Assalamu alaikum. Very good morning to all of you. Welcome to Rise and Shine only on 365 News. नादिया खान, ज़ोहेब हसन, Monday to Friday 9 to 11 लाइव हम यहाँ होते हैं और डिस्कस करते हैं लोकल इश्यूज, इंटरनेशनल इश्यूज, सब कुछ जी। सब कुछ आपको इस शो में मिलता है और बहुत सी चीज़ें तो हम लाइन अप कर लेती है हमारी टीम कि भाई कंटेंट क्या बनाते हैं, लेकिन उसके आते आते भी यानी अभी आधा घंटा पहले भी कुछ ऐसी पेशरफ्त होती है कि हम वो फिर शो में शामिल कर लेते हैं, ज़रूरी हो जाता है। मुझे लगता है बाकी एंटरटेनमेंट शो अपनी जगह, लेकिन ये न्यूज़ शो एक मुश्किल काम है, बिल्कुल ऐसे। और मुझे लगता है कि होस्ट से भी ज़्यादा टीम का मुश्किल काम होता है कि हर खबर पे नज़र और उसको उसके बारे में प्रॉपर सवाल चीज़ें, लेकिन चैलेंजिंग है, इंटरेस्टिंग है और बहुत कुछ सीखने को मिलता है कि जब और सिर्फ ये नहीं है कि आपको सिर्फ खबर पढ़ना है, खबर पढ़ना नहीं है, आपने खबर के अंदर उसके क्या जाविये निकल रहे हैं, एंगल्स क्या निकल रहे हैं, ये भी देखना है, यानी एनालिसिस भी करना है साथ साथ। टीम का काम ये भी और हमारा काम भी। और मुझे लगा कुछ महीनों में जो मेरा एक्सपीरियंस हुआ है कि ये बड़ा मुश्किल काम है, और बहुत दफा होता है कि आप कांप रहे होते हैं कि क्या बोलना है, किस तरह बोलना है, ये कहाँ जा रही है कन्वर्सेशन, तो यू नीड वेरी स्ट्रांग। इसके रिपरकशंस क्या हो सकते हैं, क्योंकि हर खबर के, हर तज्जिए के उसके कुछ रिपरकशंस भी हो सकते हैं, उसका भी अंदाजा आपने लगाना है कि लॉन्ग टर्म में आपको नहीं कभी कभार पता होता कि क्या इसकी कॉनोटेशंस क्या निकल रही हैं या कहाँ तक ये मामला चला जाएगा। अगर मैंने ये बात कर दी तो बड़ा जिम्मेदारी और सवाल भी बहुत दफा एग्जैक्ट जो सवाल दिए जाते हैं उस तरह भी नहीं बोलते हैं, हम थोड़ा सा उसमें ऐड कर देते हैं चीजें, तो इसमें मुझे तो लगता है होमवर्क बहुत ज्यादा है। मुझे लगता है मैं स्कूल वापस आ गई हूँ, जिसमें मुझे असाइनमेंट्स मिल रही होती हैं, तैयारी करनी होती है। अगले दिन वो होता है ना कि क्लास में मेरा हाथ खड़ा होना चाहिए, मुझे सब पता हो, तो बड़े तैयारी करके जाते हैं। और ये हमारे टीचर ये बिल्कुल भी नहीं, ये क्या बात कर दी आपने। नहीं यही बात है, बट ये कितनी सीखने को मिलता है। बिकॉज आई फील कि आप किसी भी प्रोफेशन में जब आप स्टार्ट करते हैं, आपके सीनियर आपका टीचर ही होता है, चाहे जो भी एज हो, जो भी। का अमल तो चलता रहता है। अगर आपके जहन में ये है कि आपने सब कुछ सीख लिया सब कुछ, तो इसका मतलब है आपने अपने रास्ते बंद कर लिए, तो सीखने का अमल तो जारी रहता है हमेशा से, चाहे कितना एक्सपीरियंस आपका हो जाए, तजुर्बा हो जाए। बिल्कुल। और वही लोग आगे बढ़ते हैं जो जिनकी ये सोच होती है। मुझे वही होता है कि हम डोंट यू थिंक कि हमारे अब बहुत सारे लोगों में ना पैशन की कमी है। काम सब करना चाहते हैं, सबको तगड़ी तनख्वाह चाहिए और बहुत जल्दी चाहिए, लेकिन आप और ये एक रिसर्च भी है कि जब आप इंटरव्यू करने बिग आपके जो सीईओज वगैरह बैठे होते हैं, कहते हैं हम इंप्रेस नहीं होते क्योंकि पैशन नहीं है, और थोड़ा सा काम अभी आया नहीं है आपको और आपने समझ लिया कि बस मैं तो समझ गया और मुझे सारे ट्रिक्स और ट्रिक आते हैं। ऐसा नहीं है, बहुत कुछ होता है। और ये भी कभी इस पे हम एक सेगमेंट करेंगे कि जब आपने इंटरव्यू देना है तो आपकी क्या अप्रोच होनी चाहिए, क्या इंप्रेशन आप, क्या मोटिवेशन आपका नजर आनी चाहिए कि आप वाकई ईगर है सीखने के लिए। इतने लोग कभी इंटरव्यू देने जाते हैं, वो इतने प्राउड होते हैं पहले से, इतने उनको लगता है कि बस हम बहुत बड़ी चीज हैं, सामने वाला पुट ऑफ हो जाता है। सामने वाला ये नहीं चाहता कि आप उससे भी बड़े जो है ना बन के बैठे हैं, बगैर एक्सपीरियंस जॉब आपको चाहिए। तो एक सही इंप्रेशन देना और एक सोच और एक एटीट्यूड, मुझे लगता है एटीट्यूड में भी ना लोगों के मसला आ गया है बहुत। हमें लगता है कि हम अकड़ गए हैं, हमें पता है चीजें और अभी शुरुआत भी नहीं हुई। मुझे लगता है कि लोग ये शायद समझ रहे हैं कि मॉडर्स्ट रहने से आपकी कोई इज्जत नहीं करेगा। ये मुझे लग रहा है माशरे में ये हो रहा है ओवरऑल कि आप जितना एटीट्यूड दिखाएंगे उतना लोग आपसे इंप्रेस भी होंगे और लोग समझेंगे बड़ी चीज़ है कोई। मॉडेस्टी जो है ना खत्म हो गई इस माशरे से। हालांकि जो फलदार दरख्त है वो तो हम हमेशा ये सुनते आए कि भाई वो झुका हुआ दरख्त होता है जो फल देता है। बाकी ये कि बिल्कुल। और आजकल ये भी एक सर्वाइवल टेक्निक है या क्या है, एक फैशन में। अच्छा ये नहीं हुआ, चलो ये कर लेंगे, वो नहीं होगा तो ये करेंगे। ज़ोहेब हम लोगों को होता था कि अगर ये काम करना है ना तो करना है, बिल्कुल ऐसे। इनकी क्या रिक्वायरमेंट है, जो भी है मैं करके रहूंगी, मुझे हासिल करना है, वो पैशन की कमी। बिल्कुल। तो शो में आगे बढ़ते हैं और आपको बताएंगे थोड़ा सा कि क्या क्या आज हमने डिस्कस करना है। क्वाड इजलास हुआ, ये कोऑपरेशन एक तंजीम है, इसमें यूएस है, भारत है, जापान है, ऑस्ट्रेलिया है, 4 ममालिक है जी। इन 4 ममालिक का इजलास हुआ, उसका एलामिया जो आया वो फिर एक बार फिर शंघाई ताउन यानी जो दीगर इजलास हो चुके हैं, भारत की एक्सपेक्टेशन से बरक्स आया। भारत नाराज हुआ इसमें, तो इसकी हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम जनाब स्वात का जो वाकया हुआ, आपके 4 अगर दोस्तों में भी आपकी सुनी नहीं जा रही, तो ये तो पार्टी और ये ग्रुप तो भाई ये तो कुछ अजीब सा ही हो गया। असल में भारत हर जगह, हर प्लेटफॉर्म पे उनको एम्बैरेसमेंट ही हो रही है कि उनको वो सपोर्ट और जो पहले होता था ना, हाँ आप ठीक कह रहे हैं, ऐसा कुछ चल ही नहीं रहा। और ये इनके अपने फ्रेंड्स हैं जी, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, एक और खबर ये अभी हमें मिली, नागा पर्वत सर करने की मुहिम के दौरान चेक रिपब्लिक की कोपैमा हलाक हो गई हैं। ये एक्सपीडिशन करते हुए नागा पर्वत सर करने की मुहिम के दौरान ये देखें आप, ये मनाजिर आप देख रहे हैं, ये चेक रिपब्लिक की हैं ये। और ये करते हुए ज़ाहिर है इसमें हलाक हो गई हैं। उनका ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं फ़ोटोज़ वगैरह, और ये बताया जा रहा है कि दियामिर के एडिशनल डिप्टी कमिश्नर के मुताबिक चेक रिपब्लिक की कोपैमा 1 और कैंप 2 के दरमियान ऊंचाई से गिरी है
اور اونچائی سے گرنے کی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئے. تو یہ تو ہوتا رہتا ہے جی. جب ہم پیشن کی بات کر رہے تھے نا تو بڑے پیشنیٹ ہوتے ہیں یہ لوگ, یہ اپنی جان پر کھیلتے ہوئے یہ دنیا کی بلند ترین چوٹیاں سر کرتے ہیں اور اس سر کرنے کے دوران اپنی جان بھی گوا بیٹھتے ہیں. تو یہ ہوتا ہے یہ ایسی سپورٹ ہے کہ مجھے تو میں کہتی ہوں بہت ہی خاص دل اور نروز کے لوگ ہیں جو یہ کام کر سکتے ہیں, کیونکہ بہت مشکل اور ہفتوں کی جو ہے ایک سختی برداشت کرنا, موسم کی, پھر پلاننگ, پھر خوف, اور پھر یہ کلائمبنگ, نیچے آنا, یہ بہت بڑا مشکل کام ہے. اچھا اسی سے جڑی ایک اور خبر ہے, پاکستانی کوہ پیما نائلہ کیانی نے دنیا کی تیسری بلند ترین چوٹی کینچن جونگا بھی سر کر لیا. نائلہ کی تو میں فین ہوں, نائلہ کی تو میں کب سے میں ان کو فالو کر رہی ہوں. میں آپ کو آپ کی اچیومنٹس کو ماشاءاللہ وی آر سو پراؤڈ آف یو, اور آپ بہت کمال ہیں. بالکل مور پاور ٹو یو نائلہ. تو یہ نئی تاریخ نائلہ کیانی نے رقم کی ہے. نائلہ کیانی نے 8586 میٹر بلند یہ چوٹی ہے اور اس کے ٹاپ پر پاکستان کا پرچم بلند کیا ہے. اور جب پاکستان کا پرچم بلند ہوتا ہے تو آپ کو پتا ہے کہ ہمارے دل کیسے دھڑکتے ہیں. بے شک نائلہ شو پہ آئیں, خوشی ہوتی ہے کہ جو بھی بڑا پاکستان اچھا لگے ان سے بات کرنی ہے. بالکل نائلہ کیانی کو ان کو شو کریں ان سے پلیز ٹیم میری ہماری تو بات کرائیں کہ انبلیویبل, میں کہتی ہوں الگ نروز کے لوگ ہیں جو یہ کرتے ہیں اور بار بار کرتے ہیں. امیزنگ. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا جی, اب ہم بڑھتے ہیں اپنے شو کا جو پہلا ہمارا ٹاپک ہے وہ یہی جو میں نے آپ کو بتایا کہ کوارڈ کا اجلاس ہوا. تو جناب پہلگام واقعے پر کوارڈ ممالک نے مشترکہ بیان جاری کیا. اچھا مشترکہ بیان جاری کیا, بھارت نے پہلگام واقعے کا رونا رویا وہاں پر کہ میرے ساتھ یہ ظلم ہو گیا, سب کچھ ہوا. اور پاکستان اچھا واقعی ہوا, پاکستان نے کرایا, بالکل پاکستان نے کرا دیا. ہمارے ساتھ یہ ہو گیا فالس فلیگ آپریشن جو ہم جس کو کہتے ہیں جو ہے بھی, اس کو وہ ضد پہ ہے بھارت کی, نہیں جی پاکستان نے کرایا. پاکستان نے کرایا. خیر وہاں بھی انہوں نے تو یہ کہا کہ ہمارے سارے ممالک ہیں, یہ سارے ممالک ہماری لیگ کے ہیں, تو ظاہر ہے ہماری دل جوئی کریں گے اور ہمارے اعلامیہ بھی بڑا زبردست سا آئے گا, تگڑا سا بیانیہ پاکستان کے خلاف آئے گا. ایسا ہوتا بھی رہا ہے. بالکل لیکن اب ایسا نہیں ہے. لیکن ہوا کیا سنیں, مشترکہ بیان جب جاری ہوا تو اس میں اس واقعے کی مذمت تو کی گئی. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ کہا گیا کہ بہت برا ہوا بھائی آپ کے ساتھ, پہلگام ہوا بہت برا ہوا, آپ کے ملک میں دہشت گردی ہو رہی ہے, بہت بری ہو رہی ہے. لیکن پاکستان کا نام کہیں نہیں لیا گیا. بالکل اس کے جوائنٹ کمیونیکے میں کہیں پاکستان کا نام نہیں ہے. بھارت یہ چاہ رہا تھا کہ پاکستان نے یہ کرایا واقعہ, پاکستان دہشت گردی کرا رہا ہے, اور جوائنٹ کمیونیکے میں یہ چیز سامنے آئے. لیکن دیکھیں ان ممالک نے بھی آپ کا ساتھ نہیں دیا جن کو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ آپ کے ساتھ ہیں, اور انہوں نے مذمت تو کی آپ کے ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے دہشت گردی آپ کی اپنی وجہ سے ہو رہی ہے, آپ کے اپنے لیبس ہیں اس کی وجہ سے ہو رہی ہے, لیکن انہوں نے پاکستان کا نام نہیں لیا. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ کی کوشش کے باوجود یہاں بھی نا ان کو چھوڑ ہی دینا چاہیے. یہاں حاضری لگانے جاتے ہیں, بڑی بےزتی کی بات ہے. لاسٹ ایئر تو نریندر مودی کا نام ہی غلط بائیڈن نے لے لیا تھا اسی جگہ, آپ کو پتہ ہے. بالکل بالکل ایسے ہی, تو وہ تو نام نہیں لے پا رہے, تو اتنی بےزتی کے بعد نریندر مودی آپ تو نہ ہی جایا کریں, بہتر ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تو بھارت کی بھرپور کوشش کے بعد وہ نہیں ہو سکا جو بھارت چاہ رہا تھا. اس پر ہم مزید بات کرتے ہیں. آئی آر ایکسپرٹ حامد خان المشرقی صاحب نے جوائن کیا ہے. حامد صاحب بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا. دیکھیے گڈ مارننگ. ایک بار پھر بھارت کو عصیبت کا سامنا کرنا پڑا, اور بھارت یہ کوشش کر رہا تھا کہ چلیں یہاں سے اس فورم سے تو پاکستان کی مذمت کی جائے نا, لیکن انہوں نے مذمت کی ان کے واقعے کی, پاکستان کا نام نہیں ہے. تو یہ تو ہماری سفارتی کامیابیاں سامنے آتی جا رہی ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ. جی بہت شکریہ زہیر. بنیادی بات یہ ہے کہ بھارت کا جو جھوٹا اور من گڑت بیانیہ ہے وہ پوری دنیا کو اب نظر آ رہا ہے. دنیا یہ بات جان چکی ہے کہ پاکستان کے اوپر ہر بار اس نے الزام تھوپ کر جس انداز میں اپنے آپ کو چھپایا اور اپنے جرائم کو چھپایا, جو وہ کشمیر میں کر رہا ہے, جو وہ مسلمان اقلیتوں کے ساتھ کر رہا ہے, وہ پوری دنیا کو اب نظر آ رہا ہے. آپ کو ایک انٹرسٹنگ بات بتاؤں کہ یہ جو کوارڈ تنظیم ہے یہ بنیادی طور پر چائنا کے خلاف بنائی گئی ایک تنظیم ہے, اور ایک ہفتہ پہلے ہی انڈیا جو ہے وہ شنگھائی تعاون کونسل میں SCO میں اجلاس میں شرکت کرتا ہے جو چائنا کی سربراہی میں ہے. تو دنیا یہ جان رہی ہے کہ انڈیا جو ہے وہ اپنے مکارانہ رویے سے ہر طرف ہر تنظیم کے ساتھ کبھی چائنا کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے کوارڈ میں, اور کبھی برکس میں امریکہ کے خلاف کھڑا ہو جاتا ہے, اور کبھی SCO میں آ کر تو آسٹریلیا اور جاپان جیسے ممالک کی جو اکنامیکل چیلنج ہے اس کو دیکھتے ہیں. بنیادی طور پر جب مودی نے جب سے اقتدار میں آیا ہے, جھوٹ کے اوپر, فالس پروپیگنڈا کے اوپر, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ کشمیر کے اوپر جتنے مظالم کیے اس سارے کو اب دنیا بڑے واضح طور پر سمجھ چکی ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ الحمدللہ پاکستان کا کیس بڑا مضبوط ہوتا ہے. پاکستان وہ جو کہتا آیا ہمیشہ سے کہ دیکھیے بھارت جو ہے وہ خود جرائم کرتا ہے, وہ فالس فلیگ آپریشن کرتا ہے اور پاکستان پر الزام لگاتا ہے. اب یہ پوری دنیا کو نظر آ رہا ہے. اور تیسری بات یہ کہ اگر آپ سمجھے کہ جو ہم نے الحمدللہ 6 مئی سے 10 مئی
मई तक जो भारत के साथ जंग की और जो जिस अंदाज में उसने कामयाबी ली, अब दुनिया पाकिस्तान को एक ताकतवर मुल्क के तौर पर पहचानती है। और आप जानते हैं कि ये जो दुनिया है, ये ताकतवर के साथ खड़ी होती है। इसको ये दुनिया को समझ आ गई कि पाकिस्तान जो है वो खित्ते में अहम तरीन मुल्क है। बिल्कुल सर, एक इकोनॉमिक पावर होना एक बात है, एक मिलिट्री पावर, एक फाइटर फोर्स पावर होना वो भी बहुत बड़ी बात है। तो उसको भी एक्नॉलेज किया जा रहा है कि ये भी कितनी बड़ी एक स्ट्रेंथ है किसी मुल्क की, इसको आप हल्का नहीं ले सकते। जी बिल्कुल। और देखिए नादिया, पाकिस्तान ने अपने से 8 गुना बड़े मुल्क को इस तरह धूल चटाई है जंग में कि जो दुनिया हैरान होगी। एक दुनिया ने ये समझा कि इंडिया कितनी बड़ी धोखा दे रहा था दुनिया को और कितनी बड़ी मिसकैलकुलेशन कर रहा था पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान को तो जैसे मर्जी चाहे जंग में भी शिकस्त दे सकता है। एक और चीज है जो इकोनॉमिकली भी पाकिस्तान की अहमियत बढ़ गई है। जो चाइना के साथ पाकिस्तान के जो प्रोजेक्ट्स हैं, आज दुनिया सारी उन प्रोजेक्ट्स में शामिल होना चाहती है, चाहे वो सी पैक हो, चाहे वो ओबोर हो, चाहे वो पाकिस्तान के ग्वादर या दूसरे जो मिनरल के जखायर हैं उनके प्रोजेक्ट्स हो। सो बात ये है कि मैं ये समझता हूँ कि वो पाकिस्तान की अहमियत जो दुनिया को नजर नहीं आ रही थी, इस सारी चीजों में जिसको भारत ने अपनी गलती से, अपनी हमाकत से पाकिस्तान पर हमला करके, पाकिस्तान पर इल्जाम धरकर हासिल करने की कोशिश की, वो दरअसल पाकिस्तान के लिए फायदेमंद साबित हुई हैं। और आज दुनिया में पाकिस्तान की अहमियत बढ़ रही है। और जिस मिलिट्री ताकत की आप बात करी थी नादिया भी, भारतीय वजीर दिफा का आपने बयान वो सुना होगा, एक फोरम पे उन्होंने कहा कि मोदी भी वहीं बैठे थे, मैं भी वहीं बैठा था, तो नायब वजीर आजम के यूएस के की कॉल आई और उन्होंने कहा पाकिस्तान बहुत बड़ा हमला करने वाला है। तो उसके बाद आपने देखा कि क्या हालात वाकयात बने, फौरन सीज फायर हो गया और भारत ने घुटने टेक दिए। तो ये बिल्कुल, क्योंकि इतने सालों से कोई अब ये बातें ही चल रही थी, उनको अंदाजा ही नहीं था हमारी स्ट्रेंथ का कि भाई क्या क्या हमारी फोर्सेस हैं, क्या हमारी लीडरशिप है, अंदाजा ही नहीं था। तो ये दुनिया ने देखा और भारत ने देखा। बिल्कुल नादिया जी। और सबसे बड़ी बात ये कि जो जज्बा ईमानी है, जो पूरी कौम इकट्ठी होके पाकिस्तान की अफवाज के पीछे खड़ी थी, और जो सबसे बड़ी बात ये हक की फतह होती है। हम तो खुद दहशतगर्दी का शिकार मुल्क है। हम तो दुनिया को ये समझाते आए कि हमने अमेरिका और बाकी दुनिया के ममालिक की दहशतगर्दी की जंग अपने मुल्क में लड़ी। हमने 90,000 से ज्यादा हमारे लोग शहीद हुए, हमारा $200 बिलियन का नुकसान हुआ, हमारा दुनिया ने हमें अकेला छोड़ा, और हमने उस सब के बावजूद दुनिया की दहशतगर्दी की जंग लड़ी। और हमारे ऊपर कोई इल्जाम लगाए और झूठा इल्जाम लगाए, और खुद वो कश्मीरी जो 80 लाख कश्मीरी जो आजादी की जंग लड़ रहे हैं उनको आप दहशतगर्द कहें, तो वो फिर पाकिस्तान का जो आज बयानिया है वो पूरी दुनिया को नजर आया कि पाकिस्तान जो है वो सच कह रहे हैं। सर ये भी बताएं मुझे, यूएस का तो समझ आती है, जापान जो इसमें तीसरा मुल्क है, चौथा ऑस्ट्रेलिया, उनकी जो सपोर्ट है और उनका जो स्टांस जो बड़ा प्रो पाकिस्तानी था, उसकी क्या वजह है? क्योंकि वो हमने तो जंग के दिनों में भी उनकी तरफ से कोई सपोर्ट या कुछ ऐसा कुछ सुना था नहीं, लेकिन अब उनका जो शिफ्ट हुआ है उसकी क्या वजह? यानी वो इस इशू में आना नहीं चाह रहे। बिल्कुल है ना, ये बात बुनियादी बात ये है कि वो ताकतवर ममालिक वो ये समझते हैं कि किसी भी ऐसे इशू में इंडिया का साथ देना जो कि सच्चाई के ऊपर मबनी ना हो, जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान के साथ अब उनको बाहमी ताल्लुकात की जरूरत है। वो देख रहे हैं कि खित्ते के अंदर एक नई ताकत, पाकिस्तान, चाइना, रशिया, तुर्की के ताउन से एक नई ताकत उभर रही है। दुनिया में अब सुपर पावर्स का तनासुब बदल रहा है, तो उसके अंदर उन्होंने भी उसी हिसाब से अपनी दोस्तियां, अपने ताल्लुकात को बेहतर रखना है। वो अब इंडिया के धोखे या झांसे में नहीं आना चाहते, ना जापान और ना ऑस्ट्रेलिया। इवन मैं ये कहूंगा कि इसराइल के साथ मिलकर भारत जो कोशिश कर रहा था कि अमेरिका की तरफ से कोई बहुत सख्त बयान आए, आपने देखा कि अब अमेरिका के सदर ट्रंप ने 16 मरतबा अभी तक पाकिस्तान की किसी न किसी अंदाज में तारीफ की है। तो ना तो वो अमेरिका को उस अंदाज में अपने साथ मिला पा रहा है जो रवायती तौर पर हमेशा इंडिया और अमेरिका का एक गठजोड़ नजर आ रहा था, और जापान और ऑस्ट्रेलिया जो है ये पाकिस्तान के साथ तजारती ताउन चाहते हैं, ये पाकिस्तान के और हमारे साथ देखें वो कल की खबर है, पाकिस्तान के साथ यूएस के जो मुआहदे हो रहे हैं। अच्छा, ये तो भारत में भी तनकीद हो रही है ना सर, आपके भी वहां पे मतलब बात होती होगी लोगों से, एनालिस्ट से, कि इसराइल पे डिपेंड भारत कर रहा था कि भाई ठीक है यूएस से मिलकर, यूएस और इसराइल के ताल्लुकात भी वैसे नहीं अभी नजर आ रहे हैं हमें। फिर आप देखें चाइना से उसने लड़ाई ले ली है, शंघाई ताउन तंजीम का, फिर क्वाड से हो गया। तो ये तो बिल्कुल ही एक तरीके से अलग मुल्क हो गया, खित्ते में है भी, एग्जिस्ट भी कर रहा है, लेकिन उससे कोई कोऑपरेशन भी नहीं है किसी की।
देखिए ये वही बात है कि जो पाकिस्तान का बुरा चाह रहा था वो खुद उस दलदल में फंसता गया है। पाकिस्तान को दुनिया में अकेला करने का नारा लगा रहा था मोदी, और आज इंडिया जो है वो सबसे ज्यादा आइसोलेटेड कंट्री है खित्ते के अंदर। ना तो उसके अपने हमसायों से ताल्लुकात अच्छे हैं, बांग्लादेश की मिसाल ले लें, श्रीलंका की ले लें, ईरान के साथ भी खराब हो गए। और ईरान के साथ नहीं, ईरान की तो उसने पीठ में छुरा घोंपा है। ईरान के साथ तो उसने वो किया है कि मैं समझता हूँ सारे मुसलमान ममालिक की आंख खोल देने के लिए बहुत है कि इंडिया जिन जिन के साथ दोस्ती करता है दरअसल उनके साथ वो इसराइल के साथ मिलकर उनके खिलाफ दुश्मनी कर रहा है। और मेरा ख्याल ये कि ये एक आई ओपनर था जो ईरान में हुआ, और अब ईरान उसके रिएक्शन में जो इंडिया के साथ अब पीछे हट रहा है अपने हर तरह के ताउन से। तो मेरा ख्याल ये कि बाकी मुसलमान ममालिक को भी ये फॉलो करना आमिर साहब, चाहिए। एक और बड़ी पेशरफ्त हुई है और इस पर आपकी नजर यकीनन होगी, रशिया ने अफगान तालिबान को एक्सेप्ट कर लिया। बिल्कुल, एंड द फर्स्ट कंट्री। आप मुझे बताएं कि एक बार फिर आप ये सूरत-ए-हाल बनती जा रही है, यूएसएसआर और वो फिर उनका तसल्लुत खत्म किया यूएस ने, अब यूएस भी चाह रहा है कि इन ममालिक पे अपना हाथ रखा जाए, पाकिस्तान के साथ जो ताल्लुकात हैं, और एक बार फिर रशिया ये कोशिश कर रहा है। तो इसको कैसे हिस्ट्री है, हाँ, बिल्कुल। हिस्ट्री। और दूसरा है कि आम शख्स जो है, इसमें जैसे लोग जो नेता समझते हैं वो जानना चाह रहे हैं कि कितनी बड़ी बात है और इसके क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं। बड़ी ताकतें दोबारा, ये हमारी समझ में नहीं आई बात, क्योंकि इतना न्यूज़ पे कल चली है तो हमको डेफिनेटली कोई बड़ी बात तो है। कितनी बड़ी बात। देखिए बिल्कुल, देखिए बड़ी अहम बात इस तरह है कि अब खित्ते के अंदर एक ताकत की और मईशत की नई बिसात बिछ रही है, और उसके अंदर चाइना का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। देखिए अब हो ये रहा है कि दुनिया में जो इस रीजन के बहुत सारे फैसले हैं वो रूस और चाइना मिलके कर रहे हैं। चाइना जो है वो ये चाहता है कि वस्त एशियाई रियासतों तक उसकी रसाई हो, उसकी मार्केट की, मईशत की, और उसके लिए अफगानिस्तान और पाकिस्तान का रास्ता इस्तेमाल होगा। और इसी वजह से उसने रशिया को इस पे कायल किया कि आप अफगानिस्तान की हुकूमत को कबूल करें ताकि इस खित्ते के अंदर ज्यादा से ज्यादा इकोनॉमिकल स्टेबिलिटी आए। और उसके नतीजे में एक बार फिर पाकिस्तान और चाइना के किरदार की अहमियत बढ़ रही है। और आप देखिए कि दुनिया के लिए ये बात जो है बड़ी वाज़ेह हो गई है कि अब दुनिया में खित्ता जो है वो सिंगल वर्ल्ड पावर नहीं रहा। अमेरिका जो है वो अकेली दुनिया की ताकत नहीं रहा, बल्कि उसके साथ अब दुनिया में और ताकतें हैं जो मईशत को, बाकी मामलात को कंट्रोल करेंगी। और इसी वजह से अब वो जो अमेरिका पिछले 30-40 साल से अकेला जंगें छेड़ देता था, अकेला फैसले करता था, यूनाइटेड नेशन को कंट्रोल करता था, अब वो चीजें आहिस्ता आहिस्ता मुख्तलिफ अंदाज में अमेरिका के हाथ से या ताकतवर ममालिक के हाथ से निकलेंगी। अफगानिस्तान और पाकिस्तान और ईरान और चाइना, तुर्की, ये खित्ते में एक नया जी सर, मतलब आप कहना चाह रहे हैं कि जो पहले होती थी यूनिटी वो मजहब की बेस पे थी कि जी ये मुस्लिम ममालिक हैं, इनको यूनाइटेड होना चाहिए, लेकिन सब इतने स्कैटर्ड दूर दूर हैं और दूसरे मसाइल कि वो नहीं हो सका। तो अब दुनिया चल पड़ी है इस तरफ कि जो खित्ता है, जो रीजन है, उसको स्ट्रॉन्ग करो, नॉट बेस्ड ऑन रिलीजन बट जस्ट बेस्ड ऑन आपके ज्योग्राफिकली जो आपकी प्लेसमेंट है उसको स्ट्रॉन्ग करें। सही बात है, ताकि वो खित्ता स्ट्रॉन्ग हो। बिल्कुल कितनी बिल्कुल ऐसे देखिए, जोग्राफिकली उनका आपस में जुड़े रहने से उनके मुआशी मफादात जुड़े होते हैं, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंसीज होती हैं, एक दूसरे के ऊपर जो कारोबारी रवाबित हैं, मईशत है, वो एक दूसरे पर इन्हिसार करती है। और मेरा ख्याल ये है कि यही वो चीज थी जो यूरोप ने की। आप देखिए यूरोप 8-10 ममालिक की ऑर्गेनाइजेशन से शुरू हुआ और आज 26 से ज्यादा ममालिक जो हैं वो यूरोप का हिस्सा हैं। शेंजन कंट्रीज का एक कॉन्सेप्ट आया एंड यूनाइटिंग देम विद यूरो। और इसी बात को लेकर आगे कि खित्ते के जो ममालिक हैं, चाहे वो किसी भी फेथ को प्रोफेस करते हो, इसका कोई ये जो यानी इसका मतलब ये है कि फिर जो इंतहा पसंदी किसी भी फॉर्म में हो, किसी भी मजहब की हो, वो भी उसको भी लोग अब मतलब डिनाई, ऐसे ही है ना सर? और मुझे लगता है इसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम भारत ही है, उसको तमीज से रहना पड़ेगा, वरना ये कि उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इस खित्ते में सबसे बड़ी जो है ये डिस्टर्बेंस इन्होंने क्रिएट की हुई है। सारा कॉन्फ्लिक्ट, झगड़े, मसले, साजिशें, फितने भारत ने खड़े किए हैं। देखिए नादिया, पिछले 10-12 साल में जिस अंदाज में मोदी ने हिंदुत्व के नाम के ऊपर, अखंड भारत के नाम के ऊपर अपने आप को इतना तनहा किया है, उसके अंदर सबसे बुनियादी वजह वो मजहबी जुनूनियत है जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है, जिसके नतीजे में अकलियतों को उन्होंने बहुत नुकसान पहुंचाया, चाहे वो मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, सिख हो, दलित हो,
सो उसका नतीजा क्या निकला कि दुनिया के अंदर ये बात समझ आ गई कि भारत एक जुनूनी और मजहबी रियासत है जिसके साथ आप ना तो इकोनॉमिकल ताउन कर सकते हैं, ना कोई जंगी मुआहिदा कर सकते हैं, बल्कि उस पर भरोसा नहीं कर सकते। कोई भी मजहबी या जुनूनी रियासत जो होती है उसके ऊपर भरोसा करना बड़ा मुश्किल होता है, बल्कि नामुमकिन होता है। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान एक इत्तेदाल पसंद मुल्क के तौर पर सामने आया जो इस्लाम पर अमल पैरा तो है, लेकिन उसमें बाकी मज़ाहब के लिए भी गुंजाइश है, खित्ते के बाकी ममालिक के लिए एक्सेप्टेबिलिटी है। और पाकिस्तान का ये रवैया उसकी बड़ी बिल्कुल। और ये भी देखें ना सर कि अफगानिस्तान एक तरफ तो हिंदुत्व, दूसरी तरफ अफगानिस्तान में भी हम बड़ा मुतासिर हुए हैं इस मजहबी इंतहा पसंदी की वजह से, और रशिया का तस्लीम कर लेना, चाइना का इस तरीके से उनकी सपोर्ट करना, तो वहां भी लीडरशिप अब जरा मजहबी इंतहा पसंदी को छोड़कर वो जो एक कॉन्सेप्ट था जिहाद का गलत बताया गया था, जिससे हम इतना ओवर द इयर्स मुतासिर हैं। उनको भी लगेगा कि जी पीस में ज्यादा सुकून है, फायदा है, हमें तो इस्तेमाल किया जा रहा है, भारत में इस्तेमाल कर रहा है। तो ये जो पीस डेज एंड रिस्पेक्ट हर एक को अच्छी लगती है जब आप रिकग्नाइज होंगे। कुछ हालात तो वाकयात ही ऐसे बनते जा रहे हैं, कभी कभार कहते हैं कि आपकी किस्मत भी अच्छी होती है और आपके सारे इकदामात भी इस तरह के। लेकिन हामिद साहब, ये जो जितने हमारे रेफ्यूजीज अफगानी हजारों की तादाद में वापस गए हैं, तो वो क्या उससे भी हमारे ताल्लुकात ठीक हैं या कुछ उससे कुछ नेगेटिविटी फैली या कुछ उसका रिएक्शन? मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ा अहसन इक़दाम है। पाकिस्तान के लिए जरूरी है कि जिन अफगान को हमने 40-50 साल से होस्ट किया, अगर उनके मुल्क में अमन आ गया है, वो अपने मुल्क में वापस जाएं, ताकि पाकिस्तान की मईशत के ऊपर जो बहुत बड़ा बोझ था 40 लाख अफगान पनाह गज़ीनों का, वो कम से कम होना चाहिए। लेकिन हम पाकिस्तान ने हमेशा उनको भाइयों की तरह होस्ट किया है। इसमें इनका गवर्नमेंट का क्या रिएक्शन था कि जब उनके लोग वापस गए हैं, तो वो खुश थे या क्या रिएक्शन था? मुझे नहीं समझ आया। मैं ये समझता हूँ उनकी गवर्नमेंट का जो रिएक्शन है वो थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। उसकी वजह ये है कि उनको ऐसे लग रहा है जैसे शायद उनकी मईशत पर बोझ पड़ेगा या उनके ऊपर जो है वो उनको इकोनॉमिकल उसका बर्डन उठाना पड़ेगा, जबकि ऐसा नहीं होता। उनको अपने शहरियों को वापस कबूल करना होता है। लेकिन फिर भी हार्श स्टेटमेंट्स नहीं आ रहे सर, कोई आपने ऑब्जर्व किया होगा इस तरह के हार्श स्टेटमेंट्स नहीं आ रहे जो अफगानिस्तान से हम समझ रहे थे किस तरह के आएंगे। अच्छा, एक और चीज, ये जो पेशरफ्त हुई है यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की, इसकी तो हम जरूर बात करते हैं ना, जब भी सुनते ना ऐसे दिल को ठंडक मिलती है। तो इससे क्या तवक्कुआत रखी जाए, या सिर्फ खुशी है और ये 30 दिन गुजर जाएंगे और बस हमें एक एजाज मिल जाएगा कि हमने भी सदारत संभाली? देखिए ये हकीकत तो ये है कि ये एक सेरेमोनियल सदारत होती है, लेकिन इसके अंदर सिर्फ बहसियत सदर पाकिस्तान सलामती कौंसिल के कोई एक दो ऐसी कोशिश कर सकता है कि गजा के हवाले से कोई करारदाद मंजूर करवा ली जाए, या पाकिस्तान जो बाकी दुनिया में अमन की कोशिशें हो रही हैं उसके हवाले से कोई करारदाद मंजूर करा ली जाए। लेकिन यहाँ पर एक चीज समझनी होगी, वो ये कि चूंकि सलामती कौंसिल के अंदर वो जो वीटो पावर है अमेरिका के पास, इंग्लैंड के पास, चाइना के पास, रशिया, वो जो बाकी 5 ममालिक का वो वहीं पर रहता है। सो पाकिस्तान अपना किरदार जो है वो सलामती कौंसिल में हमेशा से अदा करता आ रहा है। उस 1 महीने की सदारत के अलावा पाकिस्तान अगले 2 साल के लिए इसका मुस्तकिल एक मेंबर रहेगा 2 साल। सो पाकिस्तान का किरदार जो है वो सलामती कौंसिल और अक़वाम मुत्तहिदा में बहुत अहम था। और सर, ये टाइमिंग कितनी अहम है? मुझे तो लगता है कि बेशक 30 दिन की बात है, लेकिन इस वक्त जब भारत कह रहा है कि जी पाकिस्तान ने टेररिज्म कराई है हमारे मुल्क में, ये हैं, ये वो हैं, उस वक्त पाकिस्तान को ये टाइमिंग में जो ये ऑनर मिला है, ये खुद कितनी बड़ी बात है। सिक्योरिटी काउंसिल ये तो हिस्ट्री में दुनिया की सिक्योरिटी काउंसिल की सरबराह। आप इनको कह रहे हैं टेररिस्ट, हमने इनको दुनिया के सिक्योरिटी का चेयरमैन बना दिया। आप बताओ, तो ये मैं कह रही हूँ टाइमिंग और ये टाइटल अभी मिलना, ये कैसे हो रहा है? हिस्ट्री में चला गया है, हम भी हैरान चला गया, गूगल में चला गया, हिस्ट्री में चला गया, चैट जीपीटी में चला गया। देयर इज नथिंग यू कैन डू अबाउट इट। तो इससे देखें, जब आगे जाके बच्चे हिस्ट्री पढ़ेंगे कि क्या हुआ था 2025 में मई में क्या हुआ 4 दिनों में, उसमें ये आएगा कि उसके बाद के इफेक्ट्स पाकिस्तान के सारे पॉजिटिव फेवर में थे। ये बड़ा जरूरी है सर। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल। और ये पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ा एजाज है। और आपको एक बात बताऊं कि इंडिया पिछले 15 साल से कोशिश कर रहा है कि उसको किसी ना किसी तरह सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन बना दिया जाए, लेकिन चूंकि पाकिस्तान ने असूली तौर पर उसकी मुखालफत की, चाइना ने उसकी मुखालफत की, और अब यूनाइटेड नेशन ने उसको कंसीडर करना ही खत्म कर दिया, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी कामयाबी है। पाकिस्तान नहीं समझता कि इंडिया जो है वो सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन बन सकता है। एक ऐसा मुल्क जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी पे हो, तशद्दुद पसंद हो, शिद्दत पसंद हो, मजहबी जुनूनियत हो। सो इस हवाले से ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी कामयाबी है। और वो कहते हैं जब आपका वक्त ठीक चल रहा हो तो फिर अल्लाह के हुक्म से सब चीजें ठीक होती नजर आती हैं। और गजा की भी अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी। गजा का क्या देख रहे हैं आप फ्यूचर सर? ये डोनाल्ड ट्रंप जो चाह रहे हैं गजा को लेकर, वो कर पाएंगे
या फिर हम जो चाह रहे हैं या मिडिल या आइडियली जो होना चाहिए वो? हाँ, क्योंकि देखिए, 60 डेज का बात ये सीज फायर है, है, उसके बाद देखिए सीज फायर के साथ जो सबसे बुनियादी बात है वो ये कि इसराइल की शर्त ये है कि हमास का मुकम्मल खात्मा हो जाए और जनाब गजा के जो शहरी हैं वो कहीं और जाकर बस जाएं, तो ये तो नामुमकिन है। इस शराइत के ऊपर मेरा ख्याल है गजा के लोग जो किबला अव्वल के मुहाफिज हैं वो इस शराइत पे सीज फायर कबूल नहीं करेंगे। जबकि दूसरी जानिब 70-80 हजार जाने देने के बाद भी अगर दुनिया इसको इसराइल को नहीं रोक सकती है तो ये दुनिया की नाकामी है। आज अमेरिका जो कोशिश कर रहा है उसके अंदर उसको फलस्तीन का 2 रियासती हल भी मानना होगा, गजा के शहरियों की हिफाजत और उनकी रिहेबिलिटेशन की बात करनी होगी, और सबसे बढ़कर ये कि अगर वहां पर कोई मुश्तरका मुसलमानों की फोर्स वहां पर अगर निगरानी के तौर पर या ताउन के तौर पर आने की तजवीज हम काबिल अमल है तो उस पर अमल किया जाना चाहिए, लेकिन किसी भी हालत में ऐसा कोई हल नहीं काबिल कबूल होगा सीज फायर में जिसमें गजा के लोगों को कहीं और आबाद करने की बात हो। बुनियादी तौर पर ये वो पॉइंट है जो मेरा ख्याल है कि अभी तक हल नहीं होता लेकिन नजर आ हामिद रहा है। साहब वही बात है कि ये वो शर्तें बिल्कुल बड़ी बड़ी मुश्किल और नाजायज हैं, लेकिन फिर क्या होगा? बिल्कुल उसके बाद ये फिर जो है इन पे मिसाइल मार मार के उनको वैसे ही खत्म कर देंगे, तो इन जो लोग हैं क्या उनको बचाना नहीं चाहिए? उनके लिए हम क्या कर सकते हैं? और फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कह दिया कि मुझे नोबेल इनाम मिलना चाहिए। मतलब हाँ, और फिर ये कि सोल्यूशन कि ये तो बिल्कुल ज्यादती तो है, फिरौनियत है, लेकिन जो लोग हैं, जो बच्चे हैं जिनको वो वैसे ही मार देंगे, उनको क्या हम बचा ना लें? देखिए बात ये है कि ये देखिए नादिया, ये बहुत बड़ी कॉज के लिए वो खड़े हैं। यहाँ पर मुसलमान मुमालिक की जिम्मेदारी है, 54 मुसलमान मुमालिक की जिम्मेदारी है, उनके सरबराहान की जिम्मेदारी है कि वो इसराइल और अमेरिका पर दबाव डालें कि वह बर्बरियत जो है, वो फिरौनियत जो है वो इसराइल रोके, वो जो ज़ायनिज़्म जो तबाही करना चाह रहा है वो रोके। क्योंकि अगर वो देखिए ये जो ग्रेटर इसराइल का प्लान है ना, इसका तो मकसद ये है कि ज्यादा से ज्यादा मुसलमानों को हलाकत, मुसलमानों के मुमालिक पर कब्जा, सरहदों का फैलाव। सो इसकी कोई लिमिट नहीं होगी। अगर हम गजा पे कंप्रोमाइज करेंगे तो वो फिर आगे लबनान, मिस्र और बाकी मुमालिक, इनको देखना होगा। बिल्कुल, ओआईसी को एक्टिव किरदार। अच्छा मुझे बताएं कि हाँ ओआईसी को एक्टिव किरदार, लेकिन ये कंसिडर अगर आप ये चीज देखें कि इसराइल और ईरान की जो जंग हुई है इसमें ईरान के लिए भी लेसन्स है ना सर, या नहीं है? क्योंकि देखें हमारी जब हम मिडिल ईस्ट में और ये इस्लामी ममालिक की कोऑपरेशन की बात करते हैं तो इसमें हिंडरेंस यही है कि सऊदी अरब और ईरान की कशीदगी ये चलती रही है। देखिए ज़ुहैब, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान इंडिया जंग की कामयाबी जो पाकिस्तान की थी वो ईरान के लिए बहुत बड़ा हौसला थी कि उसने इसराइल के ऊपर हौसले से अटैक किया। लेकिन वहीं ईरान को सीखना होगा कि उसके दोस्त कौन है, उसके दुश्मन कौन है, कि किस तरह इंडिया उसका दुश्मन है। और पाकिस्तान ने दोस्ती निभाते हुए ना सिर्फ ईरान का साथ दिया बल्कि सऊदी अरब और बाकी मुमालिक की हमायत ईरान के लिए लेके देने में पाकिस्तान का बहुत बड़ा किरदार है। माजी के दुख के अलावा, माजी में हालांकि बड़े दुख दिए हैं लेकिन फिर भी हमने साथ दिया है उनका। बिल्कुल, और इवेंचुअली हमने एक बात साबित की है कि अगर मुस्लिम ब्लॉक इकट्ठा हो जाए, चाहे वो शिया सुन्नी डिवीजन की वजह से तकसीम हुआ है या अरब और नॉन अरब होने की वजह से तकसीम हुआ है, आज मुसलमान को अपनी सारी चीजें पीछे हटाकर अगर इकट्ठे हो जाएं तो इसराइल या कोई भी ताकत के चैलेंज का मुकाबला किया जा सकता है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आमिर साहब, आपने हमें वक्त दिया और बहुत ही तफसीली तौर पूरी दुनिया में जो हालात वाक़यात है उस पर कुछ वीडियोस चीजें देख रही थी और जो मेरी बात मुझे जो समझ में आई, अल्लाह का करम है, छोटा सा मुल्क है हम, बड़े मसाइल हैं हमारे, कर्जे भी हैं, रिसोर्सेज के भी मसले हैं, बहुत सारे ममालिक की नज़रें भी हैं, टेंशन शुरू से रही हैं, लेकिन आप यकीन करें इन सब चीज़ों के बावजूद पाकिस्तान इस वक्त एक सुपर पावर कंसिडर की जाती है। क्यों? इसलिए क्योंकि यहाँ के जो भी मसाइल हों, जो भी गवर्नमेंट में कॉन्फ्लिक्ट चीज़ें, हम लोग खड़े हो जाते हैं, हम अपने हम बिल्कुल मुसलमानों के लिए खड़े हो जाते हैं। हमारे स्टांस जो है ना वो नहीं हिलता, हम एक परचम के नीचे खड़े हो जाते हैं। हम बड़े अनयूजुअल कौम हैं और ये जो हमारे अंदर एक रेशन है या जो हम जज्बाती हैं, ये हमारे काम आती है। बात ये डेली जो हम लोग रोड्स पे देखते हैं, ये क्या हो रहा है, वो क्या यार, ये क्या, ये जज्बातियत जो है ना, ये एक्चुअली
اس نے ہمیں بڑا بچایا ہوا ہے اور اس کی وجہ سے بڑی ہمیں عزت ملتی ہے کہ جو لوگ ہیں نا ان سے پنگا نہیں لینا, اور ہم جو ہیں ان اسپائٹ آف کوئی بھی بیک لیش آئے ہم کھڑے ہو جاتے ہیں مسلمانوں کے لیے, مسلمان کہ کہیں کے بھی مسلمان ہوں OIC کے ہم کھڑے ہو پلیٹ فارم کو بھی جاتے اب ہیں. متحرک ذرا ہونا We چاہیے, are a غزہ کا unique مسئلہ کرانا ہے اور nation. مڈل ایسٹ کی صورتحال کو بہتر کرنا ہے. OIC کو بتا ایک بریک لینا ہم نے, رائز اینڈ شائن پہ کہیں جائے گا نہیں, واپس آتے ہیں. پاکستان زندہ باد. بیک آفٹر دا بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. رائز اینڈ شائن میں اب ہم بات کرتے ہیں بڑی بہت ہی سیریس, تکلیف دہ اور اوائڈیبل کچھ ایسے حادثات ہوتے ہیں جو بالکل اوائڈیبل ہوتے ہیں, اور لوگوں کی فضول اسٹوپڈ کیئرلیسنس کی وجہ سے جو ہے اس سے کتنا بڑا حادثہ ہو جاتا ہے. ہم ابھی صرف ویڈیوز دیکھ بھی رہے ہیں, وہ ہم کریں گے لیکن پہلے موسم. لیکن یہ ویسے میں ان کا بتا دوں گی, مجھے بڑا دکھ ہوا تھا کہ یہ جو شیر والی آپ نے ویڈیو دیکھی ہوگی کہ کس طرح فارم ہاؤس سے اس نے جمپ مار کے کیسے جو ہے ایک فیملی کو جو ہے اٹیک کیا. اس پہ ہم بات کریں گے تھوڑی دیر میں, لیکن موسم کی ابھی ہم بات کرتے ہیں. ملک بھر میں الرٹ جاری کیا گیا ہے NDMA کی طرف سے, اور کراچی کا موسم بھی سہانا ہے, لگ رہا ہے کسی بھی موقع پر بارش ہو جائے گی. اسی طرح پنجاب اور KPK کا موسم بھی, لیکن وہاں پر ذرا الرٹ زیادہ ہے کیونکہ وہاں لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ بڑھ جاتا ہے, وہاں سیلابی صورتحال ہو جاتی ہے. یہاں تو یہ ہے نا کہ سٹیز میں جیسے کراچی کی بات کریں جہاں ڈپریشن ہے یا پھر نالوں کی صفائی وغیرہ, لیکن وہاں جانی نقصان ہونے کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے. مانسون ویسے جو ہے نا یہ سفر کے مہینے نہیں ہیں کہ آپ اس میں کوئی زیادہ لمبی کوئی روڈ جرنی کریں, کوئی ایڈونچر کریں, کوئی ایسا کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے. خیال رکھنا چاہیے کیونکہ یہ کہتے ہیں نا کہ جیسے ایک غصے والا ٹائم ہوتا ہے موسم کا, کلائمیٹ کا, اور زمین ہو آسمان ہو, اس میں ایک الگ سی ایگریشن غصہ ہوتی ہے. تو ون ہیز ٹو بی ویری کیئرفل. اور دیکھیں آپ اس سال میں جب یہ ٹائم آتا ہے سب سے زیادہ ایئر کریشز پہلے ہوتے تھے, بہت ایکسیڈنٹس ہوتے تھے, ابھی بھی ٹربولنسز چیزیں, تو ذرا ون شوڈ اوائڈ. بالکل ایسے ہی. تو موسم کا حال کیا ہے اور کتنی بارش ہوگی کس علاقے میں, مونسون سیزن کب تک جاری رہے گا, یہ ہمیں میٹ آفس سے DG میٹ انجم نذیر صاحب نے جوائن کیا. انجم بھائی السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ گڈ مارننگ. جی وعلیکم السلام, بہت شکریہ. DG نہیں DD, ڈپٹی ڈائریکٹر. اوکے, ڈپٹی ڈائریکٹر DD. جی انجم بھائی ذرا بتائیں کہ کیا آپ پریڈکٹ کریں گے موسم, بارش کس طرف جا رہے ہیں ہم, کیا جو ہیں احتیاطی تدابیر ہیں جو کریں کراچی میں؟ ابھی اس وقت تو لگ نہیں رہا بارش کا, لیکن موڈ بھی ہو سکتا ہے ایک دم اچانک بارش آ جائے. تو ہے. آپ کیا پریڈکٹ کریں گے؟ دیکھیں جی, کراچی کی اگر آپ بات کرتے ہیں تو کراچی میں اسکائز جو ہیں وہ کلاؤڈی رہیں گے, زیادہ تیز بارش کے امکانات نہیں ہیں. پاسنگ شاورز ہو سکتے ہیں, بوندا باندی ہو سکتی ہے, ہلکی بارش ہو سکتی ہے. یہ سلسلہ آج کے لیے ہے. اس کے بعد کل سے جو ہے وہ کراچی کا موسم ایز یوزول جیسا ہوتا ہے, پارٹلی کلاؤڈی ٹو کلاؤڈی, ہوا بھی چلتی رہے گی, نمی بھی زیادہ رہے گی, زیادہ سے زیادہ ٹمپریچر 35 تک جا سکتا ہے. صبح و شام کے اوقات میں یا رات گئے جو ہے بوندا باندی یا پاسنگ شاورز ہو سکتے ہیں. دس از دا سچویشن فار کراچی. اگر ہم سندھ کی بات کرتے ہیں تو سندھ میں جو ہمارا تھر پارکر ریجن ہے, اس کے ساتھ جو کوسٹل بیلٹ میں ہمارے ڈسٹرکٹس آتے ہیں, مطلب ٹھٹھا, سجاول, بدین, ان علاقوں میں آج ایک ہلکی سے درمیانی بارش ہو سکتی ہے. اور یہ سندھ کے لیے یہ سلسلہ کافی حد تک کمزور ہے, اتنی اس میں اسٹرینتھ نہیں ہے. تاہم اگر آپ اپر کنٹری کی بات کرتے ہیں تو آف کورس اس ویکینڈ سے لے کر آنے والی 10 تاریخ تک جو ہے ملک کے اکثر شمالی علاقوں میں جو ہے وہ موسم کافی شدید رہے گا. اسپیشلی جو ہمارا نارتھ ایسٹ پنجاب ہے, جس میں سیالکوٹ, نارووال, گجرانوالا, اس کے ساتھ لاہور, فیصل آباد تک کے ریجن میں بھی تیز شدید بارش ہو سکتی ہے. تو آگے چلے جائیں آپ اسلام آباد, اس سے ملکہ علاقوں میں اسپیشلی کشمیر میں شدید بارش کے امکانات ہیں. اسی طرح جو ہے ہمارے جو KPK کے جو پہاڑی علاقے ہیں, جو ہمارے پرفضا مقام ہیں, وہاں پر بھی ایک شدید بارش کے یعنی کہ اس دوران سپیلز آتے رہیں گے. تو آف کورس جب آپ پہاڑی علاقوں میں ہوتے ہیں تو ڈیورنگ جب ہیوی رینز ہوتی ہیں تو لینڈ سلائڈ کے خدشات بھی ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو پانی کی گزرگاہیں ہیں, لوکل ندی نالے, لوکل دریا, ان میں فلیش فلڈنگز یا پاسبلٹیز بھی ہوتی ہیں. انجم بھائی بتائیں تھوڑا سا ذرا براڈ اسپیکٹرم میں کہ اس ٹائم جو ہے ان مہینوں میں, ان ہفتوں میں جو انٹرنیشنل ٹریول کر رہے ہیں, دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں, کون سے جو روٹس ہیں آپ کو لگتا ہے کہ بڑی ٹربولنس ہے, ہم کو اوائڈ کرنا چاہیے پاکستان سے؟ لیکن جب
جب ایک دفعہ جہاز ٹیک آف کر جاتا ہے، اگر اس سینیریو میں اس ایئرپورٹ کے آس پاس کلاؤڈز ہیں تو اس میں آف کورس ٹربولنس ہوتی ہے، لیکن جب ایک دفعہ جہاز سموتھ ہو جاتا ہے، فار ایگزامپل سم ون از گوئنگ ٹو دبئی فرام لاہور اور اسلام آباد، تو جب جہاز جو ہے وہ اپنی جو ہائٹ ہے نارملی 38,000 تک ٹریول ہوتا ہے، تو جب وہ اس ہائٹ پہ پہنچ جاتا ہے تو اس ٹائم ٹربولنس نہیں ہوتی ہے، وہ اسموتھ وے ہوتا ہے. لیکن جب آپ ٹیک آف کے ٹائم میں ہوتے ہیں یا جب آپ انکلائن کر رہے ہوتے ہیں، اگر اس دوران وہاں پر بادل ہوں تو نہیں، لیکن اس کے علاوہ بھی فلائٹ پہ جاتے ہیں نا، بیچ میں کوئی ایسے آپ جگہ سے پاس کر رہے ہوتے ہیں کہ شدید ٹربولنس ہو ری ہوتی ہے، تو وہ میں نے کہا کہ مانسون کی وجہ سے مجھے پتا کہ سنگاپور، ملیشیا، انڈونیشیا، یہ تو جگہیں خاص ان میں بڑی ٹربولنس ہوتی ہے ان مہینوں میں. ہاں مجھے ویسے نا یہ فلائٹ ٹریول بھی کرنا انجم بھائی مجھے بہت ڈر لگتا ہے یہ ایئر ٹریول سے، تو اس لیے میرے لیے سینسیٹیو سبجیکٹ ہے. جی بڑی جان جاتی ہے یہ. ڈیورنگ مانسون جو ہے آپ کو پتا ہے کہ ہمارا سب کانٹیننٹ سے لے کر انڈونیشیا، ملائیشیا تک جو ہے وہ سمرز کی رینز ہو رہی ہوتی ہیں، تو آف کورس اس ایریا میں آپ جائیں گے یا چائنا کے کچھ علاقوں میں آپ جائیں گے تو وہاں پر آپ کو ٹربولنس ملے گی، جبکہ اگر آپ ویسٹ کی طرف جائیں گے تو ویسٹ از اوکے. بس انجو بھائی یہ مجھے بتا دیں، کے پی کے کا آپ نے کہا کہ بہت زیادہ شدید بارش ہوں گی، ریڈ الرٹ یعنی اس کو کہا جا سکتا ہے، آپ نے پی ڈی ایم اے اور این ڈی ایم اے سے متعلق یہ جاری کیا گیا؟ جی بالکل، شدید موسلادھار بارشوں کے امکانات کو ظاہر کیا گیا ہے، تو آف کورس کہ پھر اس سچویشن میں آف کورس مانسون ان پروگریس ہے، تو اٹس سم کائنڈ آف ریڈ الرٹ. بالکل، اور ذرا ان کو تو پہلے ہی بتانا ضروری ہے کیونکہ دیر سے ہی پہنچتے ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر میٹ آفس نذیر صاحب ہمارے ساتھ ہیں، بہت شکریہ آپ نے وقت دیا. یہ ان علاقوں میں پہلے ہی بتا دیں کیونکہ کچھ گھنٹوں میں تو ان سے کچھ نہیں ہوتا، تو ذرا جتنا پہلے بتائیں گے آسانی ہو جائے گی. بالکل الرٹ ہو جائیں پلیز. تو اب ہم وہ بات کریں گے جو آپ جس سے ہم بریک پر سے آئے تھے واپس، اور آپ نے کہا تھا کہ یہ بڑی عجیب، اچھا ایک تو پتہ نہیں کیا شوق نو دکھانے کے لیے یا کیا ہے کہ اپنی ہیبت دکھانے کے لیے محلے میں، اپنے شہر میں، کہ جی ہم نے تو شیر پالے ہوئے ہیں، ہم سے زیادہ بہادر کون ہے. یہ بھی مجھے لگتا ہے ٹینڈنسی ہے. یہ وہ جانور ہے جن کی فطرت میں ہے کہ ان کو گوشت کھانا ہے، یہ ان کی طاقت اتنی زیادہ ہے کہ آپ ان کو سنبھال نہیں سکتے. تو ویسے تو ان کو اپنے نیچرل ہیبیٹیٹ میں ہی رہنا چاہیے. زوز اور یہ جو کیا کہتے ہیں چڑیا گھر کے ہی ہم خلاف ہیں، لیکن چلو وہاں پھر بھی ایک ٹرینڈ سٹاف ہوتا ہے، ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے، کیجز ہوتے ہیں، جو بھی حالانکہ غلط ہے، لیکن آپ سوچیں کہ اتنا بڑا خطرہ. اور آپ دیکھیں جان آباد علاقے میں آپ نے فارم ہاؤس اور یہ اس قسم کی ایکٹیویٹیز کر رکھی ہیں، یہ بیسٹس ہیں، یہ پیٹ اینیملز نہیں ہیں. شیر کبھی بھی پیٹ اینیمل نہیں ہے، اور جتنے بھی آپ ہسٹری دیکھ لیں نا کہ شیر کے کاٹنے کی وجہ سے جو لوگ مرے، جن کی ہلاکت ہوئی ہے، وہ انہوں نے ایز اے پیٹ ہی رکھا ہوا ہے. زیادہ تر وہ پیٹ رکا ہوا ہوتا ہے اور پھر شیر انہی پر حملہ کر دیتا ہے. پیٹ آپ ایسا رکھ کیسے سکتے ہیں جس کو آپ ایک شخص کنٹرول نہ کر سکے، جو آپ کے قابو میں نہ آئے، جس کو آپ پکڑ نہ سکے. ایک کتا بھی جو ہوتا ہے ڈاگی، آپ مطلب وہ بھی جب پاگل ہوتا ہے، اٹیک کرتا ہے، اس کو روکنا مشکل ہے، تو آپ شیر سے کیسے مقابلہ کریں گے؟ آپ نے یہ دیکھیں گے جو علاقہ ہے لاہور کا، جوہر ٹاؤن کا علاقہ ہے، بالکل جوہر ٹاؤن میں ہر وقت رش ہوتا ہے، لوگ مطلب ٹریول کر رہے ہیں، ٹریول تو کیا سفر کر رہے ہوتے ہیں، کوئی بائک پہ ہوگا، کوئی چل رہا ہے، اتنے رش میں وہ دیکھیں نا، وہ ہوا ایسا، اور ایک خاتون جا رہی ہیں، بچے جا رہے ہیں، انہوں نے اٹیک کیا، خاتون گر گئی ہیں اور 2 بچوں پر تو حملہ کیا، ان کی بڑی حالت بھی کرٹیکل ہے. نہیں گھروں میں رکھنے کی تو اجازت ہی نہیں ہے، اس کا تو کوئی مجھے نہیں لگتا کوئی لائسنس. یہ دیکھیں یہ رہائشی علاقے ہیں نا، یہاں تو ہونا نہیں چاہیے. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں وہ، یہ رہائشی علاقہ، سامنے ایک اور گھر ہے. کیوں پرمٹ ہے بھی، اگر کیوں ہے پرمٹ، کس نے دیا پرمٹ اس رہائشی علاقے میں شیر کو، ایک بیسٹ کو رکھنے کا کس نے پرمٹ دیا؟ اتنا خطرناک جانور، مطلب آپ دیکھیں اس نے جو نکلا ہے، اور اس کے بعد اس نے ایک 27 سالہ خاتون کو اٹیک کیا، 7 سالہ اذہان، 5 سالہ زویا زخمی ہیں، ہاسپٹل میں سیریس ہیں. کس کا قصور؟ کس کا قصور ہے یہ دو؟ اچھا پولیس کا یہ بتانا ہے کہ یہ فارم ہاؤس 2 بھائیوں کا ہے، ان کا اعظم عرف شانی اور ملک ناظم. کدھر ہیں یہ لوگ؟ یہ 2 لوگ ہیں، اور اس کے بعد یہ شیر بھی ابھی نہیں مل رہا ہے. شیر بھی غائب ہو گیا، تو یہ تینوں کہاں گئے؟ تو ہمیں سمنا کمال نے جوائن کیا ہے. سمنا مجھے یہ بتائیں کہ جوہر ٹاؤن کے علاقے میں یہ فارم ہاؤس، انہوں نے ایک تو ٹھیک ہے فارم ہاؤس میں چلے پیٹ اینیملز رکھ لیتے، لیکن انہوں نے شیر پال لیا، اور شیر بھی پالا جس میں پروٹوکولز ہی فالو نہیں کیے. 2 بچوں کی کیا صورتحال کیا ہے؟ جی رپورٹر 365 نیوز ہے لاہور سے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ لاہور میں یہ پہلا واقعہ نہیں، اس سے پہلے بھی ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں، اور یہ جوہر ٹاؤن کا رہائشی علاقہ ہے، اور یہاں پر فارم ہاؤس ہے. ملک اعظم اور ان کے بیٹے نے جو ہے شیر کا بچہ غیر قانونی طور پر بغیر لائسنس کے پال رکھا تھا.
اور یہ قریب یہ بتایا جا رہا ہے کہ رات 9:15 پر یہ جو واقعہ ہے پیش آیا. آپ لوگ سی سی ٹی وی فوٹیج میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ کیسے شیر نے جو ہے دیوار پھلانگی اور گلی میں کود گیا. پھر شیر نے گلی میں موجود 2 بچوں پر حملہ کیا, جس پر جو ہے دیکھ کر گلی کے باقی افراد نے جو ہے شور شرابہ کیا, اور پھر شیر نے ایک خاتون پر جو ہے حملہ کر دیا. اور اسی دوران ملک اعظم بھی ادھر موجود تھا, لیکن انہوں نے شیر کو قابو میں رکھنے کی بالکل بھی کوشش نہ کی. اور پھر ہم نے دیکھا کہ کیسے شیر نے واپس ڈیرے کی دیوار پھلانگی اور اندر چلا گیا, اور بعد میں جو ہے ملک اعظم نے اپنی ہی گاڑی میں شیر کو لے کر جو ہے وہ وہاں سے جو ہے وہ فرار ہو چکا. جب پولیس کو اس کی اطلاع ملی تو پولیس 4 گھنٹے کی تاخیر کے بعد وہاں پر پہنچی, اور ڈی آئی جی آپریشن کے مطابق جو ہے پولیس نے وائلڈ لائف حکام سے بھی رابطہ کیا, اور وائلڈ لائف حکام جو ہے وہ اس موقع پر اس جگہ پر بھی پہنچی اور انہوں نے جگہ کا تعین کیا. اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جو پنجرہ جو ہے اور باقی جو چیزیں ہیں یہاں پر جو ہے حفاظتی اقدامات کسی قسم کے نہیں کیے گئے تھے. اور اس کے حوالے سے دیکھیں یہ تو ہو نہیں سکتا کہ خفیہ طور پر پالا, یہ انہوں نے پتا ہوگا, اور انہوں نے پالا ہی اس لیے ملک اعظم نے کہ لوگوں کو پتا چلے کہ میرے پاس شیر ہے. بالکل. تو وہ جو متعلقہ ادارے ہیں وہ کیا سو رہے تھے, انہیں پتہ ہی نہیں تھا خفیہ طور پر شیر پالا ہے, اور انہوں نے پہلے چھاپے نہیں مارے؟ جی دیکھیے وائلڈ لائف کی جانب سے اس حوالے سے جو ہے آپریشن بھی شروع کیا گیا, کیونکہ لاہور میں غیر قانونی طور پر شیر, تیندوے اور اس طرح کے جو ہے غیر قانونی طور پر پالے جا رہے ہیں. اور اس حوالے سے جو ہے مئی کی ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ مئی تک جو ہے جنہوں نے بھی پال رکھے ہیں وہ اپنے جانوروں کو جو ہے وہ رجسٹرڈ کروائے, اور جنہوں نے رجسٹرڈ نہیں کروائے ان کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن کیا جائے گا. تو وائلڈ لائف کی جانب سے کریک ڈاؤن بھی کیا جا رہا ہے اس حوالے سے. لیکن یہ جو شیر کا بچہ شیر جو پال رکھا تھا, اس حوالے سے جو ہے وائلڈ لائف کو کسی قسم کی جو ہے وہ اطلاع شیر پالنے کا کسی کو پرمٹ ایگزسٹ ہی کیوں کرتا ہے؟ ایگزسٹ کوئی کیسے کرے گا کہ آپ اتنے خطرناک جانور کو کہیں بھی رکھیں؟ یہ تو ان کے لیے بھی صحیح نہیں ہے. اس کا کیسے پرمٹ مل سکتا ہے؟ اور اگر آپ چین میں اس کو باہر ٹہلاتے ہوں گے, کتنا لوگوں پہ ہے, یعنی لوگ پریشان ہو رہے ہیں, لوگ ڈر رہے ہیں اپنی جان بچانے کی کوشش. پالنے والے کے لیے بھی خطرناک ہے, تو کیسے اس کا کوئی پرمٹ ایگزسٹ ہی کیوں کرتا ہے؟ بالکل رجسٹر کیوں کرائیں؟ رجسٹر کیوں رجسٹر کرائیں گے؟ تو سیدھے سیدھے ان کو پکڑنا چاہیے. جی بالکل ایسا ہی ہے. اور اب دیکھیے کہ کافی وقت گزر چکا ہے, ابھی تک ملزمان کو نہیں پکڑا جا سکا, شیر کو جو ہے اس کو نہیں پکڑا جا سکا, جبکہ جو بچہ زخمی ہوا ہے اس کے والد کے مدعیت میں جو ہے مقدمہ بھی جو ہے وہ درج کر لیا گیا ہے. اور اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ ملزمان کو جو ہے 7 سال قید اور 50 لاکھ روپے جو ہے وہ جرمانہ جو ہے وہ بھی عائد کیا جائے گا. جبکہ وائلڈ لائف اس چیز کو جو ہے وہ میک شور بھی کروا رہے کہ آئندہ اس طرح کے جو ہے اقدامات نہ کیے جائیں. اور اس حوالے سے جو ہے لاہور میں جو ہے ان کا آپریشن بھی جو ہے اس حوالے سے شروع ہو چکا ہے, کیونکہ یہ پہلا واقعہ نہیں ہے کہ لاہور میں پیش آئے. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ رہائشی علاقوں میں اپنے ڈیروں میں لوگوں نے شوقیہ طور پر جو ہے شوقیہ طور پر, یعنی ان کا سائیکو انالیسس پہلے ہونا چاہیے. ایسے لوگوں کو گرفتار کر کے نا پہلے ان کا سائیکو انالیسس ہو کہ کیا ہے ان کی ذہنی کیفیت کیسی ہے. ذہنی کیفیت ٹھیک نہیں ہے, بیماری ہے کہ ہم لوگ کہتے ہیں کسی کو شوق ہے, چلو جی اس نے کوئی فون رکھ لیا, کوئی گاڑی کا کسی کو شوق سمجھ آتا ہے, کوئی ڈاگ رکھ لیا, بہت سے پیٹ اینیملز ہیں. اسٹیٹس کے لیے آپ اتنی خطرناک چیز, یہ تو کوئی بیماری ہے واقعی. یہ تو اور ایک صرف کراچی میں بھی ایسا واقعہ ہو چکا ہے, اس سے یہ نہیں ہے کہ پہلا واقعہ ہے کہ جی ہم نے ہو گیا اچانک. اور وہ دیوار دیکھیں سب نا, یعنی یہ دیوار بھی اتنی چھوٹی سی ہے کہ وہ دیوار کود کے وہ روڈ پہ آ گیا, کوئی فینسز نہیں, کچھ نہیں. گھروں میں ریپٹائلز رکھنے کی بھی اجازت ہے, ایسی خطرناک لوگ سنیکس رکھ لیتے ہیں, کروکوڈائل بھی کسی نے رکھ لیا. یہ کیا پاگل پن ہے؟ آپ کو کیا ہائی اور ملتا ہے, آپ کو سیٹسفیکشن کیا ملتی ہے, کیا اس میں خوشی تسکین ملتی ہے کہ او ساڑھے کول دے. سب نام سے اگری کر رہے ہیں, سب شیر کا بچہ سی, آپ نے فل شیر بھی نہیں تھا, شیر کا بچہ تھا. تو ابھی آپ سے یہ قابو میں نہیں آ رہا, تھوڑے عرصے میں تو اس نے اور بڑے ہونا ہے. پہلے تو وہ آپ کا لنچ اور ڈنر کرے گا. یہ ٹرمز ہے نا, شیر بنو شیر, او شیر کے بچے بنو, او میں تو شیر. یہ عجیب سی ٹرم ہے کہ شیر ہم نے پالا ہوا ہے, تو دیکھو ہم کتنے بڑے شیر کے بچے ہیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں تمہارا. یہ وہی کلچر ہے کہ پیسہ زیادہ آ گیا ہے, وہ پیسہ دکھانا ہے اپنا, اور ہم نکلے روڈ پر تو 10-12 لوگ پروٹوکول میں نکلے ہوں گے, ان کے پاس تو شیر ہے یار, ان سے نہیں بھڑنا. اور یہ ایسا ہے نا, یہ کہیں اسٹیٹس سمبل ہے, لوگ امپریس ہوتے ہیں. آپ کی پاور, آپ کا پاوا بنتا ہے کہ او جی, او دیکھو جی کون ہے ملک صاحب ہے, اور ملک ناظم صاحب دے کولتے شیر ہے گا. وہ ریلی تو وہ ان کے یہاں پنگا نہیں لینا ملک صاحب سے بھائی, ملک صاحب سے پنگا نہیں, شیر ہے. تو مطلب پیٹس میں شیر رکھتے ہیں. اب ملک صاحب جو ہے نا, ملک صاحب تو خیر کیونکہ انہوں نے کیا, لیکن ایسے جو اور لوگ بھی ہیں
ان کو ذرا پنجرے میں جانا چاہیے, بیہائنڈ دی بارز ہونا چاہیے ان کو, کیونکہ پتہ چلے کہ بھائی یہ الاؤڈ نہیں ہے اس طرح. تو باجی ہاں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. کچھ واقعی ایسے واقعات ہو جاتے ہیں کہ عقل دنگ رہ جاتی ہے, بندہ بڑا جاتا ہے, ہڑبڑا جاتا ہے, پریشان ہو جاتا ہے کہ کیوں یار, کیوں معصوم جانوں سے کھیل رہے ہو. بریک کے بعد ملتے ہیں. کیپ واچنگ گڈ مارننگ. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. گڈ مارننگ ایوری ون. جی زہیب, نیکسٹ جی کیا ہے؟ پاکستانی دیکھیں جہاں ہوتے ہیں نادیہ, ونڈرز کرتے ہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں, اور بہت سی ایسی شخصیات ہوتی ہیں جن کے بارے میں ہمیں پتہ نہیں ہوتا, اور ہم بھی شو کرتے ہوئے کب سے ہم ظاہر یہ کر رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود ایسے ایسے لوگ ہیں جو کہ پاکستان سے باہر بیٹھ کر بھی جب بھی ان کا نام آتا ہے, ان کی ظاہر نیشنلٹی پاکستانی, وہیں پیدا ہوئے, اور پھر وہاں سے باہر جا کر جو ان کی اچیومنٹس ہیں وہ اپنا بھی نام روشن کرتے ہیں, پاکستان کا نام روشن کرتے ہیں. تو ایسی ایک شخصیت سے کرے مینٹو ہیں, ان سے ملاقات کریں گے, تھوڑا سا ہم بتا دیتے ہیں. پاکستانی ایمبیسیڈرز ہیں پاکستان کے, جو باہر لوگ رہتے ہیں, جو اچھا کرتے ہیں یا برا کرتے ہیں, پاکستان کو بڑی عزت اس سے ملتی ہے, لیکن اگر کوئی برا کام کریں تو بھی ہمارے لیے امبیرسنگ ہو جاتا ہے. اس لیے یو آر آل ایمبیسیڈرز, اور ایک ایگزامپل, ایک انسپریشن ان خاتون سے لینی چاہیے جو ماشاءاللہ کتنی کمال. میں جتنا ان کے بارے میں پڑھ رہی ہوں مجھے اتنی حیرانی ہو رہی ہے اور خوشی ہو رہی ہے کہ ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں پاکستانی دنیا میں. نژاد اور متحدہ عرب امارات میں مقیم ہے, معروف کرے مینٹو معصومہ اعجاز صاحبہ, اور ان کو اقوام متحدہ بینکاک میں منعقدہ انٹرنیشنل ڈیولپمنٹ کانفرنس کے گلوبل پیس ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. یہ بڑی بات ہے. یہ اعزاز کینیڈا بیسڈ بین الاقوامی تنظیم وائس فار رائٹس انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے دیا ہے, اور ان کی انسانی خدمات اور کمیونٹی کی فلاح اور بہبود کا جو ان کی کوششیں ہیں اس کے اعتراف میں دیا گیا ہے. تو بہت زیادہ کام کر رہی ہیں. جو لوگ وہاں جاتے ہیں ان کے پاس کوئی آسرا نہیں ہوتا ہے, کوئی بزنس نہیں ہوتا, حالانکہ یہ ہر کو کیونکہ پیسے بنانے میں لگا ہوا ہے, ہر چیز ایک بزنس بن گئی ہے کہ تو ہم بھول ہی گئے کہ ہم نے لوگوں کی ہیلپ بھی کرنی ہے. یہ ایک بہت بڑا بزنس ہے. کل وہ ہم نے ایک اور شو پہ بھی ہمارے ایسے گیسٹ آئے تھے کہ جی آپ کنسلٹنسی ہوتی ہے, لوگوں نے بزنس سیٹل اپنا کرنا ہے, ایک دوسرے ملک میں آنا ہے, ہر چیز کے پیسے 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 ہیں, کوئی مفت میں نہیں کرتا, مشورہ بھی نہیں کوئی مفت میں دیتا, لیکن یہ گائیڈنس دیتی ہیں, پورا پلان کو سمجھاتی ہیں, ان کو ان کی ہیلپ کرتی ہیں فری آف کاسٹ. تو ہمارے ساتھ ہی ہیں اس وقت معصومہ اعجاز صاحبہ, بہت شکریہ آپ نے رائزن شہر میں وقت دیا. گڈ مارننگ, کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم ایوری ون, تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می ہیئر, اور الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. جی معصومہ, تھوڑا سا اپنے یہ کام کا بتائیے, آپ کب سے یو اے میں ہیں اور یہ آپ نے کیا سوچا کہ یہ آپ کو اس طرح لوگوں کو ہیلپ کرنا چاہیے جو ری لوکیٹ کر رہے ہیں, دبئی آنا چاہ رہے ہیں دنیا بھر سے, تو ان کو کیا بزنس کرنا چاہیے؟ سب لوگ تو بڑے پیسے لیتے ہیں اس کام کے, آپ ماشاءاللہ ویسے ہی فری کر رہی ہیں سب کی ہیلپ. پہلے بہت شکریہ. اس میں وہ وہی بات ہوتی ہے کہ کبھی کسی کو اسٹیپ اٹھانا پڑتا ہے, تو مجھے لگا کہ مجھے اسٹیپ لینا چاہیے اپنی کمیونٹی کے لیے, لوگوں کے لیے, تو وہ میں نے اسٹیپ لیا. ایک تو سب سے پہلے میرا پرسنل ایکسپیرینس رہا اس چیز میں, کیونکہ جب آپ ایک کنٹری سے دوسری کنٹری میں ٹرانزیشن کرتے ہو وہ کبھی بھی آسان نہیں ہوتی. تو جب میں نے ٹرانزیشن کیا تو دیٹ واز ناٹ دیٹ ایزی, آلدو کہ میں ایم ایس سی کوالیفائڈ اور 95% تھی میری. تو جب میں نے خود یہ ایکسپیرینس کیا تو یہ بہت ٹف کام تھا. مجھے ایک بہت ہی ملتان اچھی بڑی کمپنی میں جاب مل گئی. اس کے بعد مجھے ریئلائز ہوا کہ نہیں, اب مجھے ہیلپ کرنی چاہیے, مجھے لوگوں کو گائڈ کرنا چاہیے, کیونکہ جو یہاں پر آ رہے ہیں ان کو کچھ بھی نہیں پتا ہوتا, کوئی گائیڈنس نہیں ہوتا, کوئی بتانے والا نہیں ہوتا. تو آئی جسٹ ٹک دیٹ اسٹیپ, اور پھر میں نے وہاں سے اپنے لنکڈ ان کے تھرو جو ہے نا میں نے ہیلپ آؤٹ کرنا شروع کر دیا, گائڈ کرنا شروع کر دیا کہ آپ کیسے کرو, کیا کرو, آپ کی کیا فیلڈ ہے, سی وی کیسے پریپیئر کرنی ہے, انٹرویو کالس کیسے اٹینڈ کرنی ہے, انٹرویو میں کیسے پریزنٹ کرنا ہے, یہ سب. جی اچھا, مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل ڈپلومیٹ کانفرنس کے دوران گلوبل پیس ایوارڈ سے بھی نوازا گیا آپ کو, تو یہ کون سی خدمات تھیں جس کا اعتراف کیا گیا, اس بارے میں بھی ذرا بتائیے. اور جب ایوارڈ آپ کو ملا تو آپ کے تاثرات کیا تھے, اور اس کے بعد کتنی موٹیویشن آپ کو ملی مزید ایسے کام کو کنٹینیو کرنے میں؟ ڈیفینیٹلی جب آپ کمیونٹی کے لیے کچھ کر رہے ہوتے ہو, دیٹ ڈیفینیٹلی کمز بیک ٹو یو ان سرٹن ویز. اور یونائیٹڈ نیشنز کا جو ایوارڈ تھا وائس فار رائٹس انٹرنیشنل کی طرف سے جو دیا گیا, اپریسیشن بہت زیادہ, میری جو کمیونٹی کنٹریبیوشنز ہیں, میری جتنی ہیومینیٹیرین ایکٹیویٹیز ہیں, اس کے لیے یہ بہت ہی موٹیویشن کا جو ہے وہ اثر رکھتا ہے. اور اس سے میں زیادہ اور موٹیویٹ ہو گئی ہوں, اور انکریجنگ تھا یہ میرے لیے جتنی لوگوں نے مجھے اپریشیٹ کیا. اور میں پہلے بھی یہ سب کچھ کام کر رہی تھی کمیونٹی کے لیے, اور اب مزید میں آگے کرنے والی ہوں. میرا ایک فیوچر پلان میں ایک ایسا پلیٹ فارم بنانے کا ہے. پہلے تو میں نے ابھی جو کرنٹلی میں جتنے لوگ میرے پاس آتے ہیں وہ ان کے بہت سارے کوسچنس ہوتے ہیں
تو میں نے گائیڈ پریپیئر کی ہے دیٹ کنسسٹ آف 16 پیجز کی گائیڈ ہے, اور وہ گائیڈ کے اندر اف یو آر آؤٹ سائڈ یو اے اینڈ لوکنگ فار اے جاب, اس 16 پیجز گائیڈ کے اندر سارا کچھ موجود ہے. اینڈ ایک اور گائیڈ ہے, وہ بھی اتنے ہی 15 پیجز کی گائیڈ ہے, وہ اف یو آر ان سائڈ یو اے اینڈ یو آر لوکنگ فار اے جاب. تو ان گائیڈس کے اندر میں نے سارا کچھ ڈیٹیل ایوری تھنگ مینشن کی ہوئی ہے. اگر آپ یہ گائیڈ پڑھ لیں, یو ڈو ناٹ نیڈ اینی ون, آپ کسی کے اوپر ڈپینڈ نہیں کر سکتے. آپ اس گائیڈ کے تھرو you can get a very good job exactly what you want. ماشاءاللہ معصومہ, یہ تو آپ کر ہی رہی ہیں اور بڑی اچھی بات ہے. ایک میں آپ کو آئیڈیا اور دوں کہ جو یو اے میں لوگ ہیں جن کو خاص اسسٹنس چاہیے, وہ ہیں جو کہ جیل میں ہیں, جو بڑے چھوٹے چھوٹے کرائمز کی وجہ سے پھنس جاتے ہیں کہ ان کو بڑی اب رقم ادا کرنی ہے, کسی اسکیم میں پھنس گئے, مجبور ہیں وہ. اچھا مسئلہ یہ کہ اتنا ایکسپینسو ہے لیگل ایڈ, جہاں فری ایڈ ہے بھی اس کا ان کو پتہ نہیں ہوتا. لینگویج پرابلم, ہر ڈاکیومنٹ جو ہے آپ کو عربک لیگل ٹرانسلیشن کر کے جمع کرانے ہیں. مجھے لگتا ہے, اور میں نے دیکھے ہیں بڑے لوگ وہاں اذیت میں, پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کے پاسپورٹس لے لیے, ان کی فیملی کے پاسپورٹ لے لیے, پیسے ان کے پاس کچھ نہیں, وہ دبئی میں پھنس گئے. ایک بہت میں کہتی ہوں ایک تکلیف دہ چیز ہے, اور وہاں اسسٹنس ہونی چاہیے فار پاکستانی, فرام اے پاکستانی, کہ ان کو جو ہے لیگل جو ہے ہیلپ دی جائے. یہ کہیں پھنس جائیں تو کہاں فون کریں, یہ اس کے لیے کچھ آپ کر سکتے ہیں؟ ڈیفینیٹلی اس کے لیے جو ہے وہ ایک تو پہلی بات, میں ابھی کرنٹلی اپنے لنکڈن یا اپنے انسٹاگرام یا جو بھی میرے سوشل پلیٹ فارمس ہیں اس کے اوپر میں بہت اویئرنیس سیشنز کرتی ہوں کہ آپ یہاں پر اگر یو اے میں ہیں یا آپ کسی بھی کنٹری کے اندر ہیں, آپ کو اس کے رولز اینڈ ریگولیشنز کے ساتھ بالکل ایک تو پتہ ہونا چاہیے ان کے بارے میں, اور اس کے ساتھ کرنا چاہیے. تو میرے کافی اویئرنیس پروگرامز ایسے ہوتے ہیں کہ میں گائیڈ کر رہی ہوتی ہوں کہ آپ نے یہ کرنا ہے, یہ نہیں کرنا. یہاں پہ یو اے کے مطابق اگر میں بات کروں تو یو اے کے بہت سارے لاز ہیں, رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں, ہمیں اس کو فالو کرنا ہے. اس کی اویئرنیس کے لیے میں بہت بتا رہی ہوتی ہوں کہ آپ یہ مت کرو, یہ نہیں کرو. بہت چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, اور آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں کہ بہت چھوٹی سی چیزوں کے لیے لوگ یہاں پر پھنس جاتے ہیں. تو انشاءاللہ آگے فیوچر میں بھی جتنا مزید میں کر سکتی, جتنا کنٹریبیوٹ میں کر سکتی اس معاملے میں لوگوں کو اویئر کرنے میں, کیونکہ اب آپ دیکھیں آپ کو وہ ریکگنیشن ملی ہے, یو ہیو مطلب دا پاور, دا سے, کہ آپ یہ کر سکتے ہیں. کیونکہ جو بھی ایک انیشیٹو لے اس کے پیچھے خود تو بھی کوئی اچیومنٹس ہونا, آپ کر سکتی ہیں. بالکل ڈیفینیٹلی انشاءاللہ میرا آگے بہت زیادہ پلیٹ فارم ایک میں ڈیولپ کرنے والی ہوں بہت جلد. بس اور معصومہ کوئی ہیلپ چاہیے ہونا, میں آپ کے ساتھ ہوں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, بالکل ایسے ہی ہے. کیونکہ وہاں قانون سخت ہے, بہت سفر کرتے ہیں لوگ بھائی, کیونکہ دیکھیں اپنے ملک میں تو بہت ساری چیزیں آپ کو یعنی سپورٹ مل بھی جاتی ہے ہر طرف سے, لیکن جب آپ دیار غیر میں ہوتے ہیں تو وہاں بڑی کمی ہوتی ہے کہ کوئی آپ کی سپورٹ آ کر کرے, اور سب کچھ اپنا یہاں سے تو لوگ رسک پہ لگا کے چلے جاتے ہیں نا, اور زیرو سے ان کو سٹارٹ کرنا ہے. تو مجھے بتائیے کہ سب سے زیادہ کیسز آپ نے کون سے دیکھے ہیں, کیا کن مشکلات کا سامنا ہوتا ہے ان لوگوں کو جو آتے ہیں روزگار کی تلاش میں یا سیٹل ہونے کے لیے آتے ہیں اور پھنس جاتے ہیں, یا کسی اسکیم, آئی ایم شور کسی اسکیم کا بھی حصہ بن جاتے ہوں گے, پیسے دے کے آتے ہیں, جاب ملے گی اور وہاں کچھ بھی نہیں ہوتا. اس کے لیے میں بہت زیادہ اویئر کرتی ہوں. یہاں پہ بہت ساری فیک ایجنسیز ہیں جو آپ کو بلاتی ہیں, اور اس کا تو میں ہمیشہ میں گائیڈ کرتی ہوں اور بتاتی ہوں کہ ڈو ناٹ پے اینی تھنگ. 1 روپیہ بھی آپ کو کسی کو پے نہیں کرنا جاب کے لیے. اور یہاں بہت ساری ایجنسیز ہیں وہ آپ کو کہیں گے 300 درہم دے دیں, ہم آپ کی سی وی یہ کریں گے وہ کریں گے, سو دیٹ از دے آر فیک. وہ اس معاملے میں تو میں ہمیشہ اویئر کرتی ہوں. اور جو چیلنجز ہیں وہ یہ ہیں کہ بہت پاکستانی ٹیلنٹڈ ہیں, دے آر ویری ویل کوالیفائڈ, لیکن ان کا جو پرسنالٹی کا جو پرسپیکٹو ہے نا, دے ڈو ناٹ ہیو کانفیڈنس, کمیونیکیشن اسکلس میں ان کو نروس ہو جاتے ہیں, انٹرویو کال اٹینڈ کرنے میں نروس ہو جاتے ہیں. تو میں جو ہے نا وہ ایک پروفیشنل ڈیولپمنٹ کے ساتھ پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کے اوپر بھی کام کرتی ہوں. میں نے ایک بک لکھی ہے اور انشاءاللہ بہت جلد میں اس کو پبلش کرنے والی ہوں. وہ میری پوری بک پرسنالٹی ڈیولپمنٹ. اچھا معصومہ جی, تھوڑا سا ویزاز کے بارے میں بھی بتائیں, تھوڑا یہ جو ویزاز کی دشواری ہو رہی ہے, اتنی اسٹرکٹنس, اور ایکچولی کچھ لوگوں کے لیے بالکل ہی امپاسبل, یہ نئی نئی چیزیں روز آ بھی رہی ہیں جس سے ویزا یو اے کا لینا اور سخت ہو گیا. حالانکہ تو یہاں لوگ اتنے گھومنے پھرنے جاتے تھے, ہر کوئی سیٹل ہونے تو نہیں جاتا, تو یہ کیوں ہو رہا ہے, اور یہ کب آپ کو بہتری اس میں نظر آتی ہے؟ یہ فرق ہو جائے گا کیونکہ کچھ سرٹن لمٹس ہوتی ریگولیشنز ہیں, وہ اس کو پروسیجر کو پروٹوکولز کو فالو کرتے ہیں. تو یہ کچھ عرصے کے لیے ریسٹرکشنز ہیں, اینڈ یو اے اٹس اے ویری کلوز
we have always a very close relationship with Pakistan and UAE between. जी। And ऐसा हो नहीं सकता कि ये बहुत लंबे अरसे के लिए चले या परमानेंट हो जाए, ये कुछ थोड़ी देर के लिए होगा, क्योंकि कई दफा ऐसा होता है कि वो क्योंकि आपको खुद पता है कि यूएई जो है वो लाहौर से भी इन साइज छोटा है, तो अब वो डेफिनेटली पूरी इस टाइम राइट नाउ जितना यूएई का नाम है वो पूरी दुनिया से लोग यहाँ पर आ रहे हैं. बिल्कुल। पीपल आर कॉन्टैक्टिंग मी टू मूव टू यूएई फ्रॉम न्यूजीलैंड, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया. इन 4 जगहों से मुझे डेली एक दो मैसेजेस आते हैं कि हमें यूएई मूव करना है. तो अब वो जब जाहिर सी बात है ग्लोबल हब बन चुका है, पूरी दुनिया से लोग आ रहे हैं, तो वो उनको थोड़ा बहुत जो है ना वो देखना पड़ता है कि अच्छा अभी इसको हम होल्ड करते हैं, इसको होल्ड करते हैं, बट इट्स जस्ट टेम्परेरी. लेकिन जरा पाकिस्तान के लिए थोड़ी आसानी हो जाए तो बहुत बहुत बेहतर हो जाएगा. अच्छा, उसमें क्या हुआ उस चक्कर में कि जी वीजाज नहीं मिल रहे, तो बहुत सारे एजेंट्स, अब ये देखिए तो उनकी ईद हो गई कि जी जो नॉर्मल 25-30 हजार का वीजा है वो कह रहे हैं हम आपको कंफर्म वीजा देंगे 2 लाख रुपए. बिल्कुल. पर फैमिली मेंबर, ये एक बंदे का सिस्टम उनका पैरेलल चल रहा है. ये कहां से शुरू हो गया? ये नहीं, लीगल अभी है? वो डेफिनेटली यही बात है, जैसे कि हम बकरा ईद आती है तो कसाई की ईद हो जाती है, तो इसी तरह वो जो है यहाँ पर जब ये वीज़ों का हुआ तो मैं तो इसमें मामले में अभी यही मैसेज दूंगी सबको कि जस्ट वेट, हैव पेशेंस. आप बिल्कुल किसी एजेंट के उसमें मत आए, मत पैसे पे करें ज्यादा, कुछ नहीं है. दुबई भी यहाँ पर है, आप भी यहाँ पर है, जस्ट 1-2 महीने 4 महीने जस्ट वेट करें, वो बेहतर होगा. रादर देन आप किसी स्कैम के अंदर आए, आप उनको पैसे पे करें और वो फिर एट द एंड जो है वो वीजा. तो राइट, आप क्या बता रही हैं कि सही तरीका पाकिस्तान में जो लोग हैं विजिट वीजा के लिए अप्लाई करें, सही तरीका क्या होगा? आप उनको वैसे जस्ट एडवाइस के लिए. उसका सही तरीका ये है कि इनका एलसीपी की अपनी एप्लीकेशन है, यूएई की अपनी एप्लीकेशन है, आप उसके थ्रू वीजा भेज सकते हो. एमिरेट्स एयरलाइन भी वीजा ऑफर करता है. नहीं, अप्लाई किससे कराएं मासूमा जी? अप्लाई किससे कराएं? कहाँ अप्लाई करें? किसी एजेंट ने तो ये लूट माट मचाई हुई है. तो आप इसका सबसे पहला इम्पोर्टेंट थिंग है कि आप न्यूज का वेट करें कि अब मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हो गया एंड यू कैन अप्लाई. जब आपको न्यूज मिल जाए कि अब ओपन हो रही हैं तभी अप्लाई करें. जी जी, थैंक यू, बहुत शुक्रिया मासूमा जी, और बहुत मुबारक हो आपको इस एजाज की. हमें दिल से खुशी हुई है और इसी तरह के आप मोर पावर काम करते रहे कम्युनिटी की फलाह बहबूद के लिए. बहुत शुक्रिया आपका. अच्छा, अब हम शो के इस हिस्से में अय्याम अज़ा चल रहे हैं, मुहर्रम उल हराम के दिन है, और पहली मुहर्रम से लेके मजालिस का सिलसिला, जुलूस का सिलसिला शुरू हो जाता है. नुहा खानी होती है, सीना कोबी होती है, लोग नवासे रसूल की कुर्बानी को याद करते हैं, और इस पे शोरा ने बहुत कलाम लिखे हैं. एक शेर मुझे यहाँ पर याद आ रहा है कि झुकाना चाहा था जिस सर को शाम वालों ने, झुकाना चाहा था जिस सर को शाम वालों ने, शिकस्त देखिए उस सर को खुद उठा के चले. नेज़ों पर सरों को बुलंद करके फिर वो जो बीबी ने सफ़र किया था करबला की शहादत के बाद, तो उस शहादत को हम याद करते हैं. हज़रत अब्बास की कुर्बानी को याद करते हैं, मौला हुसैन की कुर्बानी को याद करते हैं कि जैसे हक़ और बातिल की तमीज़ की, और जैसे दीन को सर बुलंद किया, दीन की बका, जिस तरीके से हुसैन की कुर्बानी के बाइस दीन को बका मिली मुहर्रम उल हराम में 10 मुहर्रम को. और ये वो दिन है नादिया, थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि 7 मुहर्रम से लश्कर हुसैनी का, नवासे रसूल के खानवादे का पानी बंद कर दिया था 3 मुहर्रम से ही, लेकिन वो जो पानी का उनके पास ज़ख़ीरा थोड़ा बहुत था वो 7 मुहर्रम तक चला. और 7 मुहर्रम के बाद से ये जो 7, 8, 9, 10 ये भूखे और प्यासे नबी के नवासे की औलाद वहाँ पर करबला के मैदान में थी, तपती धूप में थी, और 10 मुहर्रम को जिस तरीके से अपनी कुर्बानी दी है और अल्लाह का शुक्र अदा किया है, सजदा शुक्र अदा किया है, इस पर बहुत बहुत कलाम लिखा शोरा ने. और एक और मुझे शेर याद आ रहा है यहाँ पर कि ना अब कभी हक़ व बातिल में राब्ता होगा, ना अब कभी हक़ व बातिल में राब्ता होगा, हुसैन इब्ने अली दरमियां से गुजरे हैं, तो हक़ और बातिल की तमीज़ और दीन की बका के लिए जो हुसैन ने कुर्बानी दी उसको याद किया जाता है मुहर्रम उल हराम में. और आज 8 मुहर्रम उल हराम है, हज़रत अब्बास की कुर्बानी को हम याद करते हैं. जुलूस का सिलसिला 8 मुहर्रम से ज़्यादा शुरू हो जाता है, 8 मुहर्रम, 9 मुहर्रम और फिर 10 के जुलूस होते हैं. तो अब क्या इंतजाम किए गए हैं मुख्तलिफ शहरों में, सिक्योरिटी के इंतजाम क्या क्या हैं, और कैसे अज़ादार खिराज अक़ीदत पेश कर रहे हैं इमाम हुसैन को, और कैसे पुरसा दे रहे हैं बीबी को, उनके लाल का, उसकी कुर्बानी का. तो ये हम ज़रा जानेंगे. हमारे नुमाइंदों ने हमें ज्वाइन किया, इस्लामाबाद से सद्दाम मांगट ने हमें ज्वाइन किया, लाहौर से वक़ार कुरैशी ने हमें ज्वाइन किया, और कराची से अली वासे ने हमें ज्वाइन किया है. तो सबसे पहले अली वासे से बात करते हैं. अली, आपको क्या सिक्योरिटी के क्या इंतजामात नज़र आ रहे हैं, तसल्ली बख्श हैं?
देखिए नादिया, आज 8 मुहर्रम उल हराम का रोज़ है। आज हज़रत अब्बास की शहादत का दिन है। अगर हम बात करें सिक्योरिटी की, तो सिक्योरिटी के लिए पुलिस की जानिब से तमाम तर तैयारियाँ मुकम्मल कर ली गई थी। 20,350 से ज़ायद पुलिस अफसरान, एहलकार और ख़वातीन पुलिस एहलकार तैनात की गई हैं। अगर हम बात करें आज के रोज़ मजलिस अज़ा की, तो नश्तर पार्क पे दिन 12 बजे मजलिस अज़ा बर्पा की जाएगी। बाद इख्तिताम जुलूस बरामद होगा। जुलूस अपने मुकर्रर रास्तों से गुजरता हुआ हुसैनिया ईरानिया पे इख्तिताम पसीर होगा। अब अगर हम बात करते हैं जुलूस की गुजरगाहों की, तो जुलूस की गुजरगाहों पे अगर हम देखते हैं कि सदर एक माशी हब कहलाता है। यहाँ पे कई मार्केट एसोसिएशन है। ये 7 मुहर्रम की रात से जो है तमाम मार्केटों को सील कर दिया गया है। ये 10 मुहर्रम के दिन तक ये सील रहेंगी। जुलूस की तमाम तर गुजरगाहों पे पुलिस के जो स्नैपर शूटर्स हैं इमारतों पे, बुलंद इमारतों पे, उनके साथ साथ रेंजर्स के जो एहलकार है, स्नैपर शूटर्स है, उनको तैनात किया गया है। जुलूस के अंदर दाखिल होने के लिए स्कैनिंग का अमल किया जा रहा है। DIG ट्रैफिक की जानिब से खुसूसी पास जारी किए गए, जो एक जानिब मीडिया हाउसेस को भी दिए गए। इसी तरह शिया तंजीमों के रज़ाकार हैं, स्काउट्स हैं, जो जुलूस के आगे चलते हैं, नुमाइंदगी करते हैं, उनको भी खुसूसी पास दिए गए हैं। बम डिस्पोजल स्क्वाड का अमला यहाँ मौजूद है। गाड़ी को स्कैन करके तमाम तर तैयारियों के साथ, चेकिंग के साथ उन्हें दाखिले और क्या की क्या इजाज़त प्लान दी दिया जा गया रही है अली? जबकि अच्छा अली, आपकी जानिब बढ़ेंगे, हम सद्दाम से भी जानते हैं। सद्दाम, इस्लामाबाद में क्या इंतजाम किए गए हैं? क्या जुलूस बरामद हो गया है? जुलूस की रास्ते गुजरगाह और कहाँ इख्तिताम पसीर होगा ये? आज बिल्कुल देखिए, जुलूस जो है वो 8 मुहर्रम का जो मरकजी जुलूस है वो जामियातुल मुर्तज़ा G94 से 12 बजे बरामद होगा, जो कि जुलूस G91 पुलिस क्वार्टर सर्विस रोड से गुजरता हुआ अपने जो तयशुदा रास्ते हैं, जो रवायती रास्ते हैं, उनको तय करता हुआ जामियातुल सादिक G92 में जो है वो ये इख्तिताम पजीर होगा। जबकि इस्लामाबाद ट्रैफिक पुलिस की जानिब से ख़ास तौर पर शहरियों की सहूलत के लिए बताया गया है कि रोहतास रोड पुलिस क्वार्टर से ट्रैफिक के लिए जो है वो बंद कर दिया जाएगा। तफैल नियाजी रोड जो है वो भी G10 से बंद कर दिया जाएगा। शहरी जो है इसके मुतबादल रास्ते श्रीनगर हाईवे या नीलम रोड जो है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा सिक्योरिटी की अगर हम बात करें तो इंतहाई सख्त यहाँ पर इकदाम किए गए हैं। इस्लामाबाद पुलिस, खवातीन, लेडी एहलकार जो हैं वो भी तैनात की गई है। इसके साथ साथ रेंजर्स की भारी नफरी जो है वो यहाँ पर लगाई गई है। जो जुलूस के रवायती रास्ते हैं, जो तयशुदा रास्ते हैं, उनके इर्द गिर्द जो अहम इमारतें हैं वहाँ पर स्नाइपर जो हैं वो इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से लगाए गए हैं। और IG इस्लामाबाद ये तमाम तर सिक्योरिटी सूरत हाल जो है वो ज़ाती तौर पर मॉनिटर कर रहे हैं और अचानक जो है वो सरप्राइजिंग यहाँ पर दौरे भी करते हैं। और अगर किसी भी किस्म की कोई सिक्योरिटी लैप हो, कोई सिक्योरिटी के नाकस इंतजाम हों, तो जो मुतलका अफसरान हैं उनके खिलाफ सख्त कार्रवाइयाँ भी की जा रही हैं। और इस वक्त भी जुलूस के जो रास्ते हैं वहाँ पर खारदार तारें लगाई गई हैं, कंटेनर्स लगाए गए हैं, कनातें लगाई गई हैं और इसके अलावा वॉक थ्रू गेट जो हैं वो लगाए गए हैं। और जितने भी अजादार, यानी भरपूर इंतजाम किए गए हैं, अजादारों को फैसिलिटेट किया गया है, सिक्योरिटी मसला होता है कि भाई आप जी, ये अली से पूछिए। बिल्कुल जी, वो भी है कि जी कि फोन का जो है हमको ब्लॉक कर दिया गया है, इंटरनेट का सर्विस मुअत्तल हो जाती है। वो अभी शुरू कर दिया गया आज से या कल और परसों होगा? जी अली, जी अली आप बताइए। अली वासे आपसे आप बता दीजिए जी, फोन सर्विस कब मुअत्तल होगी, आज से या कल और परसों होगी? जी सुहेब, देखें मोबाइल नेटवर्क तमाम का है। एक सर्विस है यूफोन जो अभी चल रही है, जिससे हम आपसे बात कर रहे हैं। दूसरी अगर हम बात करते हैं, जो हमारे साथी नुमाइंदे ने हमें बताया कि यहाँ जुलूस की जो छोटी बड़ी तमाम तर गलियों को कंटेनर लगा के सील कर दिया गया है। इसके साथ साथ जुलूस की जो गुजरगाह हैं उस पर शिया तंजीमों की जानिब से ठंडे पानी की सबीलें भी लगाई गई हैं, तिब्बी इमदाद के कैंप भी लगाए गए हैं। जबकि इसके साथ साथ अगर हम बात करें सिंध हुकूमत की, तो सिंध हुकूमत के भी इक़दाम बेहतर इक़दाम है। रेस्क्यू 1112 की एम्बुलेंस सर्विस भी यहाँ मौजूद है। दीगर फलाही इदारों की सर्विस भी यहाँ मौजूद है। मेयर कराची की अगर कैमरामैन से कहिए जरा दिखाइए, थोड़ा सा इलाके को भी दिखाइए, जरा इंतजामात भी देखे जा सके और अज़ादारों को भी। जी मेरे कैमरामैन आपको दिखा सके। ये मैं जिस मुकाम पे खड़ा हूँ, मेरे अकब में ही जो है नश्तर पार्क है, जहाँ मजलिस अज़ा जो 12 बजे के वक्त बर्पा की जाएगी।
اور ابھی عزاداران حسین کی آمد کا سلسلہ یہاں جاری ہے، جس میں خواتین، بچے، بزرگ، نوجوان بڑی تعداد میں نشر پارک کی جانب جا رہے ہیں. اور دوسری جانب اگر ہم بات کریں یہ دیگر فلاحی تنظیموں کے ساتھ ساتھ ریسکیو 1122 یہاں ایمبولینس سروسز بھی یہاں موجود ہیں. پولیس اہلکاروں کے ساتھ ساتھ رینجرز اہلکاروں کی بڑی تعداد یہاں موجود ہے. پولیس اہلکار ہے، اور رینجرز سرپرائز اہلکار وزٹ موجود بھی ہے کیے بڑی جا رہے ہیں. تعداد میں. پولیس تمام افسران- انتظامات کیے گئے پولیس ہیں. افسران کے- عزاداروں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے. 12 بجے بتایا جا رہا ہے کہ نشتر پارک میں مجلس منعقد ہوگی اور مجلس کے بعد جلوس برآمد ہوگا اور اپنے مقرر راستوں سے ہوتا ہوا حسینیان ایرانیان پہ اختتام پذیر ہوگا. علی ہمارے ساتھ ہی رہیے. ہمیں جوائن کر لیا وقار قریشی نے، ان سے بھی لاہور سے ذرا جانتے ہیں. وقار، آپ کیسے ارینجمنٹس دیکھ رہے ہیں؟ سیکیورٹی کے، سیفٹی کے مطمئن ہیں؟ جی بالکل، شبیہ ذوالجناح کا مرکزی جلوس جو ہے وہ 9ویں اور 10ویں محرم کی درمیانی شب لاہور کے اندرون موچی دروازے کی نثار حویلی سے برآمد ہوگا، جو کہ اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا کربلا کامل شاہ پہنچے گا اور یہاں پر اختتام پذیر ہوگا. یہاں پہ مغربین کی نماز بھی ادا کی جائے گی اور دوسری جانب آغا حسین غزل باش کی جانب سے ہر سال کی طرح دعا بھی کروائی جائے گی. آپ نے سیکیورٹی کا ذکر کیا تو 10,000 سے زائد پولیس اہلکار جو ہیں سیکیورٹی کے اوپر تعینات کیے جا چکی ہیں، جن میں لیڈی پولیس بھی تعینات کی جائیں گی. اور دوسری جانب جو رینجرز کے دستے ہیں 1122 کا عملہ ہوگا، قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، حسینیہ اسکاؤٹس ہیں، یہ جلوس کے ساتھ ساتھ رہیں گے. دوسری جانب فضائی نگرانی بھی کی جائے گی. CCTV کیمراز کی مدد سے جو مشتبہ افراد ہیں ان کے اوپر کڑی نظر بھی رکھی جائے گی. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، ایک خوشائند بات یہ ہے کہ شیعوں کی جانب سے، شیعہ برادری کی جانب سے نہیں، سنی برادری کی جانب سے بھی وسیع اہتمام کیا جائے گا. لنگر کا بھی، کھانے پینے کا، دودھ کی سبیلیں بھی لگائی جائیں گی. اور دوسری جانب ایک جو اچھا میسج ہے، امن قائم کرنے کا میسج، وہ پوری دنیا تک پہنچایا جائے گا. جی وقار قریشی، بہت شکریہ، آپ نے ہمیں لاہور سے اپڈیٹ کیا. اچھا مجھے وقار بس یہ بتا دیں کہ مجلس کا آغاز ہو گیا ہے اور کتنے بجے برآمد ہوگا یہ جلوس؟ جی مجلس جو ہے ابھی نماز جمعہ کے فوری بعد مجلس ہوگی اور اس کے بعد جو زائرین ہیں وہ جوک در جوک مختلف جو لوکل ایریاز ہیں وہاں سے شامل ہو رہے ہیں اور نماز جمعہ کے فوری بعد یہاں پہ مجلس کا بھی آغاز کیا جائے گا. جی علی واسع، آپ بتائیں کہ جو جلوس میں شریک لوگ ہیں ان کی آسانی کے لیے باقی شہریوں کو بھی کوآپریٹ کرنا چاہیے، وہ کیسے اپنا پارٹ پلے کر سکتے ہیں؟ ایک تو میں کہوں گی غیر ضروری ابھی ان 3 دن گھر سے نکلے ہی نہیں، ٹھیک ہے نا جی، اور اس کے علاوہ ہم کیا کر سکتے ہیں کہ آسانیوں ہمارا بھی ایک پارٹ ہے، ہمیں بھی پلے کرنا ہے. دیکھیں نادیہ، آپ نے کہا کہ جو جلوس میں جو نہیں آ رہے، جو جس طرح اہل سنت سے تعلق رکھنے والے افراد ہیں، وہ اپنے اپنے علاقوں میں جو ہے وہ نظر و نیاز کے ساتھ ساتھ شربت کی سبیلیں بھی لگا رہے ہیں. اور جو شیعہ عزاداران جا رہے ہیں انہیں پانی بھی پلا رہے ہیں، ٹھنڈا پانی، ٹھنڈا شربت پلا رہے ہیں. جبکہ اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے اتحاد بین المسلمین کے ساتھ ساتھ آج جو نماز جمعہ کی ادائیگی ہوگی امام بارگاہ علی رضا، اس میں اہل سنت سے تعلق رکھنے والے ہمارے جو مولانا ہیں وہ بھی شرکت کرتے ہیں، وہ اتحاد بین المسلمین کا اظہار بھی کرتے ہیں. جبکہ شیعہ برادری کی جانب سے جو ہے وہ یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک بتایا جاتا تھا کہ شیعہ سنی اب سب ایک ہے، ایک ہی پیج پہ ہیں، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ نماز جمعہ کی جو ادائیگی ہوگی وہ امام بارگاہ علی رضا پہ. اور مجھے بتا دیں علی مجھے بتائیں کہ انٹری پوائنٹس کیا ہیں؟ علی، عزادار جب پہنچتے ہیں تو انہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ انٹری پوائنٹس کون کون سے ہیں، ایگزٹ کہاں سے ہونا ہے، یہ پلان دیا ہے انتظامیہ نے؟ جی بالکل، ٹریفک پولیس کی جانب سے جو ہے وہ ٹریفک روٹس بتا دیے گئے ہیں. اگر ہم سیوک سینٹر حسن اسکوائر کی جانب سے آ رہے ہیں تو جلوس جو نشر پارک جانے والا راستہ ہے وہاں پر جو ہے وہ ان کو اسکیننگ کے بعد، تلاشی کے بعد امام بارگاہ علی رضا سے ہے، یہ ہے نا؟ جی جی. اور ایگزٹ پوائنٹس وقار آپ بھی بتا دیجئے کہ وقار آپ بھی بتا دیں کہ جلوس کی جو انٹری اور ایگزٹ پوائنٹس ہیں وہ کون کون سے ہیں تاکہ عزاداروں کو کوئی پرابلم نہ ہو. جی بالکل ایسا ہی ہے کہ جب آپ کربلا گامے شاہ کے قریب پہنچیں گے تو سگیاں برج کے ساتھ کچہری چوک جو ہے اس کو بند کر دیا گیا ہے تاکہ کسی بھی طرح کی جو ٹریفک ہے وہ آگے نہ آ سکے.
जो अज़ादार हैं वही आगे आ सकें। दूसरी जानिब जो भाटी गेट वाली साइड लगती है उस साइड पर भी एक रास्ता दिया गया है ताकि जो अज़ादारान हुसैन जुलूस में शिरकत करना चाहते हैं वो बआसानी इस जगह तक पहुँच सकें। जी जी बहुत थैंक यू शुक्रिया। सो मच जी, बहुत शुक्रिया। वक़ार हमें लाहौर से बता रहे थे अहवाल जुलूस का क्या इंतज़ाम है, और अली वासे ने हमें कराची से रिपोर्ट किया। और ये तो सभी इमाम हुसैन का गम तो सब बनाते हैं, इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हैं हुसैन। एक ब्रेक लेते हैं और इस कुर्बानी के फ़लसफ़े पर हम बात करेंगे कि क्या ज़रूरत हज़रत इमाम हुसैन को महसूस हुई और किस तरीके से कुर्बानी दी गई, क्यों ये दी गई, इसकी वजह क्या है, और हमारे लिए ये सीखना, कुर्बानी के फ़लसफ़े को जानना कितना ज़रूरी है। एक ब्रेक के बाद हम जानते हैं। कीप वॉचिंग, गुड मॉर्निंग। जी वेलकम बैक आफ्टर द वेलकम ब्रेक। बैक। गुड मॉर्निंग। हम ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे जुलूस की सिक्योरिटी से मुताल्लिक़। मुहर्रम उल हराम में मजालिस का सिलसिला जारी है और जुलूस बरामद किए जाते हैं, नवासे रसूल की कुर्बानी को याद किया जाता है। और इस कुर्बानी यानी ये इमाम हुसैन ने जो इतनी बड़ी अजीम कुर्बानी दी है, हक़ और बातिल के दरमियान तमीज़ अगर कहा जाए करबला के वाक़े से हमें मिलती है, और हमें पता चलता है क्या है बातिल, क्या है बातिल क़ुव्वतों के आगे आपकी इस्तेदाद कितनी है। अगर आप हक़ पर खड़े हुए हैं तो इस्तकामत के साथ आप बातिल क़ुव्वतों से टकरा जाएं, यही हुसैन का पैगाम है। हुसैन का पैगाम हल मिन नासिर यंसुरना का भी है, यानी हुसैन ने हमेशा ये आवाज़ दी है कि कोई है जो मदद को आए। तो ये वो मदद नहीं है जो फिजिकल मदद हुसैन उस वक्त मांग रहे थे, ये वो आवाज़ है जो रहती दुनिया तक गूंजनी थी। हुसैन को मालूम था ये वो आवाज़ है जिसके ज़रिए आप हमेशा जहाँ जहाँ जुल्म होगा उसको कंडेम करेंगे, जहाँ जहाँ मजलूमियत होगी उसका साथ देंगे, और यही इसका शहादत का फ़लसफ़ा है। मज़ीद हमें इससे क्या कुछ सीखने की ज़रूरत है, और मुहर्रम उल हराम में जो ये वाक़या हुआ है, करबला का वाक़या, भूखा और प्यासा जैसे खानवादा रसूल को शहीद किया गया करबला के मैदान में, और जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के रुफ़क़ा ने, उनके बेटों ने जो कुर्बानी दी है, और उसके बाद बीबी ज़ैनब ने जैसे वो अलम बुलंद किया है कूफा और शाम के बाज़ारों में, बीबी ज़ैनब के जो खुतबे हैं, तो इस सबको हमें याद करने की ज़रूरत है, ये पढ़ने की ज़रूरत है। इसमें एक मैसेज है, ये दीन इस्लाम की बक़ा है जिसकी हम बात कर रहे हैं। और हमेशा हर साल जो ये मुहर्रम आता है यही हमें सबक देता है, यही मजालिस में दर्स दिया जाता है कि हक़ का परचम हमेशा सरबुलंद रखो, हक़ व बातिल में तफरीक रखो। तो आज हम यही बात कर रहे हैं, और हमें ज्वाइन किया है मारूफ ज़ाकिरा, मुअल्लिमा, इंतहाई काबिल एहतराम डॉक्टर सरवत अस्करी साहिबा ने। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, जी बहुत अच्छा लगा आप हमारे शो पे वक्त दिया। जज़ाकल्लाह। आज का दिन तो बड़ा मसरूफ था जी, बहुत मसरूफ है, यकीन कीजिए, इसीलिए मैं ज़्यादा शुक्रगुजार आपका हूँ कि आपने वक्त दिया और स्टूडियोज़ में आप आई। अच्छा, अहम तरीन ज़ाहिर अयाम है ये अयाम अज़ा। हम मजलिस मुनक़्क़िद करते हैं, मातम होता है, सीना कोबी की जाती है, ताबूत बुलंद करते हैं, अलम। इस सब के पीछे है क्या, वजह क्या है, क्यों ये किया जाता है, क्यों सिखाता क्या है? बिल्कुल ऐसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और मैं आप सबको यौम जुम्मा की भी बहुत ज़्यादा तहनीत देना चाहती हूँ। और आज 8 मुहर्रम है। 8 मुहर्रम हज़रत अब्बास अलमदार के हवाले से है, मगर पहले आपके सवाल के ऊपर हम फोकस करेंगे कि मूसा व फ़िरौन शब्बीर व यज़ीद ई दो क़ुव्वत अज़ हयात आमद पदीद, जिंदा हक़ अज़ क़ुव्वत शब्बीर यस्त, बातिल आखिर दाग़ हसरत मीर यस्त, ता क़यामत क़ता इस्तबदाद करद, मौज खून ऊ चमन ईजाद करद, नक्श इल्लल्लाह बर सहरा नविश्त, सत्र उन्वाने नजात माँ नविश्त। यकीनन अज़ल से लेकर आज तक खैर और शर का सिलसिला है, हक़ और बातिल का सिलसिला है, और नेकी और बदी और गुनाह का सिलसिला मौजूद है। और इमाम अली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मक़तल करबला में एक अजीम क़ुरबानी पेश की, और रहती दुनिया तक हक़ के वास्ते एक सिंबल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ात करार पाई। यानी जब भी कोई भी हक़ के वास्ते खड़ा होगा तो वो करबला वालों का नाम लेगा, वो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का नाम लेगा। तो यकीनन ये बहुत ज़रूरी अमर है। बिल्कुल। अच्छा, जैसे आज 8 मुहर्रम उल हराम को हज़रत अब्बास अलमदार की शहादत को हम याद करते हैं, एक भाई की हैसियत से, सालारे लश्कर की हैसियत से, और वो ज़रा हालात वाक़ियात थोड़े बयान कीजिए कि जंग की इजाज़त भी नहीं मिल रही है, पानी भी लाना है, और वो जो उनका जोश, उनका जज्बा और उनकी जंगी जो सलाहियत है वो अपनी जगह मौजूद है, वो दिखा चुके हैं, लेकिन उसके बावजूद कहा गया है कि सब्र करना है,
اس وقت مشن کچھ اور ہے، اس کو ذرا ہائی لائٹ کیجئے، اس پر حیدر کے بعد ملک کی شجاعت کا تاجور، وہ بادشاہ صبر و تحمل کا ہم سفر، جس نے کیا ہے لٹ کے دل آدمی میں گھر، جس کے لہو سے دل کی نکھرتی رہی سحر، وہ جس کا نام چشمہ آب حیات ہے، وہ جس کی پیاس چشمہ آب حیات ہے، وہ جس کا نام آج بھی وجہ نجات ہے۔ عباس اوج حق بھی غرور انام بھی، یعنی کلیم طور وفا بھی کلام بھی، حسن فروغ صبر نصیر امام بھی، اور بھائی بھی تھا شریک سفر اور غلام بھی۔ عباس بندگی میں وہ آقا نواز تھا، شبیر فخر کرتے تھے زینب کو ناز تھا۔ وہ حشر کی تپش کا بھلا کیوں گلا کرے، اور عباس کا علم جسے چھاؤں عطا کرے۔ آج حضرت عباس علمدار کوئی ایسا خانہ ایسا نہیں جہاں پر علم حضرت عباس موجود نہ ہو، اور کوئی جلوس ایسا نہیں کہ جہاں پر علم حضرت عباس موجود نہ ہو۔ یعنی بھائی سے بھائی کی جو محبت ہے وہ دراصل ہمیں نظر آ رہی ہے۔ اور یقیناً ہم جب کربلا معلی میں جاتے ہیں تو وہاں امام حسین علیہ السلام کے روضے کے عین سامنے حضرت عباس کا روضہ ہے، بین الحرمین کراس کر کے جب حضرت عباس کا روضہ نظر آتا ہے تو وہ دونوں بھائی آج بھی ایک ساتھ نظر آتے ہیں۔ اور کربلا کے مقتل میں 4 تلواریں ایسی تھیں زہیب اور نادیہ، میں آپ کو گواہ کر کے کہتی ہوں کہ جن کا تاریخ عرب میں کوئی مثال نہیں تھا، اور اگر وہ چاروں تلواریں یکجا ہوتی تو کربلا کی جنگ کا نقشہ کچھ اور ہوتا، مگر امام حسین علیہ السلام کی حکمت عملی ایسی تھی۔ ایک تلوار حضرت مسلم بن عقیل کی تھی، حضرت مسلم بن عقیل کو مولا نے کوفے میں سفیر بنا کر بھیج دیا، اور دوسری تلوار محمد بن حنفیہ کی تھی، محمد بن حنفیہ کو امام حسین علیہ السلام نے مدینے میں چھوڑ دیا، اور تیسری تلوار حضرت عباس کی تھی، اور حضرت عباس کو جنگ کی اجازت نہیں ملی، اور چوتھی تلوار خود امام حسین علیہ السلام کی تھی، اور امام حسین علیہ السلام نے مقتل کربلا میں بہت زیادہ شجاعت کے جوہر دکھائے۔ اور جب حضرت عباس جب بھی کوئی مقتل کو جاتا، حضرت عباس آتے کہ مولا اذن کارزار دے دیجئے، اور مولا کہتے تھے کہ عباس تم تو لشکر کے علمدار ہو، علمدار لشکر کی ڈھارس ہوا کرتا ہے۔ اور جب آخری مرتبہ امام نے یہ جواب دیا تو حضرت عباس نے داہنے بائیں دیکھا اور کہا کہ مولا وہ لشکر کہاں رہا جس کی میں علمداری کیا کرتا تھا۔ تو حضرت عباس کو جنگ کی اجازت نہیں ملی، حضرت عباس کو مقتل میں جانے کی بھی اجازت نہیں ملی۔ حضرت عباس خیمہ حسینی سے باہر نکلے، اور جب خیمہ حسینی سے باہر نکلے تو سامنے سکینہ کھڑی دیکھ رہی تھی۔ سکینہ کے ہونٹ پیاس سے اودے ہو رہے تھے، سکینہ کے ہاتھ میں خالی مشکیزہ تھا، اور سکینہ نے کہا کہ چچا جان کیا ہمیں پانی نہیں ملے گا؟ اب حضرت عباس علمدار نے ایک ہاتھ میں سکینہ کا ہاتھ تھاما اور ایک ہاتھ میں سوکھا ہوا مشکیزہ تھاما، اور امام حسین علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے، اور جب دور سے سکینہ اور حضرت عباس کو آتے ہوئے دیکھا تو امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ سکینہ چچا کو بھیج تو رہی ہو مگر سکینہ بہت پچھتاؤ گی۔ اور سکینہ نے جب سر سے چادر چھنی سکینہ نے چچا کو پکارا، جب کانوں سے گوشوارے چھنے سکینہ نے چچا کو پکارا، جب کرتے کے دامن میں آگ لگی سکینہ نے چچا کو پکارا، اور امام حسین علیہ السلام نے خود وقت شہادت حضرت عباس کو صدا دی ہے، اس لیے کہ شمر کہتا ہے کہ جب میں خنجر چلا رہا تھا گلو حسین پر تو مجھے محسوس یہ ہوا کہ جیسے حسین کچھ کلام کر رہے ہیں۔ میں نے اپنے نجس کانوں کو حسین کے ہونٹوں کے قریب کیا، میں سمجھا شاید حسین میرے حق میں بد دعا کر رہے ہوں گے، مگر حسین کی زبان سے 3 مرتبہ نکلا عباس عباس عباس، اگر تم ہوتے تو شمر میرے سینے پر سوار نہ ہوتا، شمر میرے گلو پہ خنجر نہ چلاتا۔ تو یقیناً حضرت عباس علمدار علیہ السلام جبکہ مقتل میں پہلے فرات پر پہنچے ہیں، فرات پر قبضہ کیا حضرت عباس نے، اور دریا کی ترائی میں اتر گئے ہیں، اور حضرت عباس نے مشکیزہ سکینہ کا بھر لیا، اور حضرت عباس بھی پیاسے نکل آئے، ان کا گھوڑا بھی پیاسا نکل آیا، اور روایت یہ کہتی ہے کہ حضرت عباس علمدار نے گھوڑے کو ایڑ لگائی، وہ چاہتے ہیں کہ خیمہ حسینی میں پانی پہنچ جائے کہ ایک مرتبہ لشکر اشقیہ میں شور ہوا، کہا کہ خبردار خیمہ حسینی میں ایک قطرہ پانی نہ جانے پائے، اور لشکر یزید چاروں جانب سے حملے کرنے لگا۔ حضرت عباس کا دایاں بازو قلم ہوا، حضرت عباس کا بایاں بازو قلم ہوا، حضرت عباس کی آنکھ میں تیر لگا، حضرت عباس کے سر پہ گرز لگا، حضرت عباس گھوڑے سے نیچے زمین پر تشریف لائے۔ میں بس اتنا کہنا چاہتی ہوں کہ جب کوئی گھوڑے سے نیچے زمین پر آتا ہے تو وہ یقیناً
ہاتھوں کا سہارا لیا کرتا ہے. حضرت عباس کے تو ہاتھ بھی نہیں تھے اور حضرت عباس نے آواز دی کہ مولا آخری سلام قبول کیجئے. اور حسین جب چلے ہیں مقتل کربلا میں، عباس کے سرہانے پہنچے ہیں، تو حسین کی آنکھوں میں ایک تاریخ وفا گھوم گئی کہ یہ عباس کل پیدا ہوا تھا، اس نے آنکھیں کھول کے سب سے پہلے میری زیارت کی تھی اور میرا لعاب دہن اس کی گھٹی قرار پایا تھا. مولا حسین علیہ السلام کی زبان پر کبھی کانٹے آنا تو دور کی بات، حضرت عباس امام حسین علیہ السلام کا چہرہ دیکھا کرتے تھے کہ کب امام حسین علیہ السلام کو پیاس لگے. تو حضرت امام حسین علیہ السلام کی آنکھوں میں ایک تاریخ وفا گھوم گئی. کہا کہ عباس وقت بہت مختصر ہے، ہم کو بھی تمہارے ساتھ ہی آنا ہے، لیکن دنیا کا دستور ہے کوئی وصیت ہو تو بیان کر دو. عباس نے کہا کہ مولا میں جب دنیا میں آیا تھا سب سے پہلے آپ کی زیارت کی تھی اور دنیا سے جاتے ہوئے بھی آپ کی زیارت کرنا چاہتا ہوں. حضرت امام حسین نے پوچھا کہ عباس کون سا امر مانے ہے؟ کہا کہ مولا ایک آنکھ میں تیر پیوست ہے اور دوسری آنکھ میں سر کا خون بھرا ہے. امام حسین نے اپنی ابا کے دامن سے عباس کی آنکھ کا لہو صاف کیا اور بھائی کے زانوں پر بھائی کا دم نکل گیا. اور حضرت امام حسین نے صرف دم نکلنے سے پہلے ایک وصیت اپنی بھی بیان کی. کہا کہ عباس ایک مرتبہ بھائی کہہ دو، تمام زندگی مجھے آقا کہا اور اپنے کو غلام کہا. عباس ایک مرتبہ بھائی کہہ دو. اور روایت یہ کہتی ہے کہ حضرت عباس نے وصیت کر دی تھی کہ مولا میرے لاشے کو خیمے میں نہ لے جائیے گا، اس لیے کہ میں سکینہ سے پانی کا وعدہ کر کے آیا تھا، میں وعدہ وفا نہیں کر سکا. تو امام حسین نے حضرت عباس کے کٹے ہوئے بازو اٹھائے، حضرت عباس کا علم اٹھایا. اب سکینہ نے جب مولا حسین علیہ السلام خیمے کی جانب چلے ہیں، سکینہ نے دور سے علم کا پھریرا لہراتا ہوا نظر آیا تو سکینہ نے پیاسے بچوں کو اکٹھا کر لیا. کہا کہ میری چچا پانی لے کر آ رہے ہیں. اور جب قریب علم پہنچا، مشکائی علم آیا پر عباس نہ آئے. حضرت سکینہ نے کیا منظر دیکھا کہ امام حسین علیہ السلام حضرت عباس کا علم لے کر آ رہے ہیں. اور حضرت عباس، امام حسین نے حضرت عباس کا علم خیمے میں رکھ دیا. کہا لو اب نشانی شہ دلدل سوار لو اور پنجہ علم کا کھول دو، پٹکا اتار دو. اور جب سیدانیوں نے سنا کہ علم عباس بڑھا دیا جائے گا تو بیویوں نے دل کھول کر ماتم کیا. میں کہوں کہ وہ کربلا تھا کہ جہاں پر حضرت عباس کا علم بڑھا دیا گیا تھا. آج ہر جلوس کی زینت حضرت عباس کا علم ہے. مجھے یہ بتائیے آپا کہ ایک حیرانی اس بات ہے کہ لشکر ادھر بھی لشکر ادھر بھی، ادھر کئی بڑی تعداد لشکر کی، یہاں 72 کلمہ گو یہ بھی کلمہ گو وہ بھی ہے، نماز کا وقت ہو نماز یہ بھی پڑھیں نماز وہ بھی پڑھیں. تو یہ کس قسم کی لڑائی تھی، یہ کس چیز کے لیے لڑائی تھی؟ ذرا اس پر تو روشنی ڈالیے. یہ حیران عقل دنگ رہ جاتی ہے. عجب مذاق ہے اسلام کی تقدیر کے ساتھ قتل شبیر ہوا نعرہ تکبیر کے ساتھ. یقیناً ہم جب مقتل کربلا کی بات کرتے ہیں تو مقتل کربلا میں دونوں طرف کلمہ گو تھے، مگر امام حسین علیہ السلام کے لشکر کو لشکر کی شرائط پر بھی ہم منطبق نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے کہ امام علی مقام کے لشکر میں کچھ بوڑھے بھی تھے اور کچھ بچے بھی تھے، یہاں تک کہ حضرت علی اصغر جو کہ 6 ماہے بچے تھے. اور امام علی مقام امام حسین علیہ السلام جب لشکر حسین میں موجود تھے تو اس طرف بھی نمازیں پڑھی جا رہی تھی، بلکہ یہاں تک تاریخ میں موجود ہے کہ لشکر یزید کے سپاہیوں نے کہا کہ جلدی حسین کے لاشے پر گھوڑے دوڑاؤ اس لیے کہ ہم کو عصر کی نماز پڑھنی ہے. تو یقیناً یہ بہت لمحہ فکریہ ہے، یہ لمحہ فکریہ ہے کہ مقتل کربلا میں ایک ایسی جنگ ہوئی کہ جہاں پر جس کی نظیر تاریخ عالم پیش کرنے سے قاصر ہے. 1400 برس بعد بھی آج ہمارے قلب رو رہے ہیں، ہماری آنکھیں رو رہی ہیں، اس لیے کہ حضرت عباس علمدار اور امام حسین علیہ السلام نے عظیم قربانی دی ہے. بالکل. اچھا، وہ یہ عظیم قربانی دی اور اپنے حضرت علی اصغر کی شہادت، حضرت علی اکبر کی شہادت وہ بھی مختصراً بیان کرتے ہو، پھر بی بی زینب کے کردار کو بھی ذرا. ہم ویمن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں خواتین با اختیار ہونی چاہیے، خواتین مردوں کے شانہ بشانہ اور مشن کو لے کر، تو یہ کردار اس کو تو ہم صرف نظر نہیں کر سکتے. یہ بھی آپ نے ویمن امپاورمنٹ کی بات کی ہے تو
اس دور میں جب کہ جناب زینب سلام اللہ علیہ کی شادی ہوئی ہے حضرت عبداللہ ابن جعفر طیار سے، تو نکاح نامے میں یہ شرط رکھی گئی کہ جب میرے بھائی کربلا کی جانب حسین علیہ السلام جائیں گے تو میں بھی کربلا جاؤں گی۔ یقیناً آج کے دور میں بھی لڑکیاں نکاح نامے میں شرائط نہیں رکھ پاتی ہیں، تو اتنا اسٹرانگ کیریکٹر جناب زینب سلام اللہ علیہ کا ہے۔ اور میں یہ کہتی ہوں کہ جتنا مذہب اسلام نے عورت کو رعایت دی ہے، عورت کو اسپیس دیا ہے، یقیناً اس کی نظیر تاریخ علم پیش کرنے سے قاصر ہے۔ اور جناب زینب سلام اللہ علیہ کوفہ جو کہ مولا کائنات کا دارالسلطنت تھا، وہاں پر جناب زینب سلام اللہ علیہ درس قرآن دیا کرتی تھیں، لوگوں کو مسائل سمجھایا کرتی تھی۔ اور اسی کوفے میں جب کہ جناب زینب اسیر کر کے لائی جا رہی ہیں، ان کے بازوؤں میں رسن بندھی ہوئی ہے، ان کے سر پہ چادر نہیں ہے، مگر جناب زینب نے کوفہ و شام کے بازاروں میں اور درباروں میں عظیم خطبات ارشاد فرمائے۔ وہ عظیم خطبات کے ایک مرتبہ جبکہ یزید نے کہا کہ کچھ تم نے دیکھا کہ تمہارے کنبے کے ساتھ اللہ نے کیا کیا، جناب زینب سلام اللہ علیہ نے ایک جملے میں بات کو تمام کر دیا کہ میں رایت الا جمیلہ، یعنی میں نے کربلا میں سوائے حسن و جمال کے کچھ نہیں دیکھا۔ میں کہوں کہ عباس کے بازو کٹ جانا حسن و جمال تھا، حضرت علی اکبر کی کلیجے میں برچھی کا پھل لگ جانا کیا حسن و جمال تھا، قاسم کا لاشا پامال ہو جانا کیا حسن و جمال تھا، اور امام حسین علیہ السلام کے گلے پر شمر کا خنجر چل جانا کیا حسن و جمال تھا۔ لیکن در حقیقت جناب زینب یہ بتا رہی ہیں کہ رضائے رب میں جو راضی ہوتا ہے اس کے لیے ہر مشکل سے مشکل منزل حسن و جمال الہی ہوتی ہے۔ بالکل، بہت شکریہ ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ، آپ نے ہمیں وقت دیا اور فلسفہ شہادت پر مختصر وقت میں جو بات ہماری ہو سکی وہ بیان کیا۔ تو یہی ہمیں اس سے سبق ملتا ہے کہ آپ حق کا ساتھ دیجئے، آپ باطل کو کنڈیم کیجئے، اب اپنی استطاعت کے مطابق، اپنی قوت کے مطابق، اگر دل میں برا سمجھ سکتے ہیں دل میں برا سمجھیں، اگر ہاتھ سے روک سکتے ہیں برائی کو تو ہاتھ سے روکیں، اور یہی شہادت کا فلسفہ بھی ہے۔ تو ہمیں یہاں پر کلوزنگ کرنی ہے، رائز اینڈ شائن کا وقت ختم ہوتا ہے۔ منڈے کو آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔